जी, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं रोही एट 10। मैं हूं आपकी होस्ट महाजुबीन आबिद। उम्मीद करती हूं कि आप तमाम लोग जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, जिंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। और ये जो नया वीक शुरू हो चुका है, इसके लिए भी जितने भी आपने प्लान्स बनाए होंगे, उसके ऊपर वर्किंग आपकी शुरू हो चुकी होगी। कुछ भी करें, जहां भी पहुंचना चाहते हैं पहुंचे, अपने जो भी गोल्स हैं उनको अचीव करना, और उसको अचीव करने का जो आपका एक ट्रैक जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है, वहां पर चलें, उस पर आगे बढ़ें। लेकिन डोंट फॉरगेट टू बी काइंड। कुछ भी करें, जस्ट काइंडनेस को जो है वो आप कंसिडर जरूर करें। ये इस चीज पे, इस बात पर जरूर फोकस करें दैट यू हैव टू बी काइंड इन अ वर्ल्ड वेयर यू कैन बी एनीथिंग। डोंट फॉरगेट टू बी काइंड। कुछ भी करें, किसी से बात करें, या कुछ भी आपने करना है, डेली डे टू डे इंटरेक्शन है या कुछ भी है, थिंक बिफोर यू स्पीक। बिकॉज हम जानते हैं, सभी जानते हैं कि छोटी छोटी बातों के बड़े बड़े इम्पैक्ट्स होते हैं, जो हमें बाज़ औक़ात पता नहीं चल पाते। हम उसको बहुत हद तक इग्नोर कर जाते हैं। इसी के साथ प्यारे से मैसेज के साथ प्रोग्राम का हम आगाज करते हैं, सेगमेंट का आगाज करते, देखते हैं हमारे साथ कौन मौजूद है। पहले मेहमान जो कि हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं, इस सेगमेंट के मेहमान बने हैं जफर शाहीन साहब, प्रेसिडेंट मुजफ्फराबाद सोशल वेलफेयर सोसाइटी। और इनके बारे में मैं क्या क्या आपको मेंशन करूं, ड्रामा डायरेक्टर भी हैं, एक्टर भी हैं, सिंगर भी हैं, और ओवरऑल कितनी सारी चीजों को इस वक्त करंटली डील कर रहे हैं। इस हवाले से इन्हीं से जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका एक मरतबा फिर से रोही का कि उन्होंने हमें दावत दी यहाँ पे, और आई एम वेरी हैप्पी कि हम अपना मैसेज पहुंचाने के लिए आपने ये स्टेशन हमें प्रोवाइड किया। थैंक यू कि आपको बुलाया गया और आपने जो है वो यहाँ पर आना पसंद किया। तो अब ओवरऑल ठीक है, आप कैसे हैं? जी, अल्लाह का बहुत शुक्र है, एहसान है उसकी ज़ात का। सर्दी है लेकिन उसके बावजूद थोड़ा सा मौसम आज क्योंकि धूप निकली है मुल्तान में, फाइनली धूप निकल आई है। जी जी, बहुत अच्छा हो गया। एंजॉय कर रहे हैं आप इस धूप को? बिल्कुल बिल्कुल। देखें, सर्दियों की जो धूप होती है उसको एंजॉय ना किया जाए तो मेरे ख्याल से जिंदगी अच्छी नहीं लगती। सही बात और जो दिसंबर की शामें गुजरी और अभी भी ठंडी शामें हैं, तो ये एक सीन तोहफा है हमारे लिए, इंसानों के लिए, और इसको अप्रिशिएट भी करना चाहिए और उस कुदरत का शुक्रिया भी अदा करना चाहिए। बिल्कुल, हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए। इतनी सारी चीजें जो कि आप मैनेज कर रहे हैं, आप एज ए सोशल वर्कर भी काम कर रहे हैं, सोशल एक्टिविस्ट के तौर पर भी आप अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, आप ड्रामा डायरेक्टर के तौर पर भी काम कर चुके हैं, राइटर के तौर पर भी, सिंगर के तौर पर भी। तो इतना कुछ आप मैनेज कर रहे हैं, इस हवाले से हम जरूर आपसे बात करेंगे, बहुत कुछ हम आपसे जानना चाहेंगे। लेकिन पहले बढ़ते हैं अपने सेगमेंट आज नेकी की बात की जानिब और देखते हैं कि हमारे रिलीजियस स्कॉलर आज हमें नेकी की कौन सी नई बात बताने जा रहे हैं। अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, आज का मेरा पैगाम ये है, बच्चों से खुश तबी करना ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की सुन्नत है। बच्चों से खुश तबी करना मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की सुन्नत है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, मेरा भाई था छोटा, उसकी एक चिड़िया थी, उसका इंतकाल हो गया। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे भाई से कहा, या अबा उमैर मा फ़अल बिन नुग़ैर, कि ए अबू उमैर, ये उनकी कुनियत थी, और तेरी चिड़िया का क्या हाल है। इससे मालूम हुआ मेरे नबी के अखलाक कितने आला अखलाक के हामिल थे। आप बच्चों से भी खुश तबी किया करते थे। हमें भी चाहिए बच्चों से मोहब्बत करना, खुश तबी करना, ये मेरे नबी की सुन्नत है। अल्लाह मुझे भी आपको भी इस सुन्नत पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन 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 आमीन। और इसी के साथ प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज करते हैं। हमें हमारी सेकंड गेस्ट ने ज्वाइन किया है, खिजरा आरिफ। वेलकम टू द शो वंस अगेन। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं कैसे? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप ठीक है ना? अल्लाह पाक का करम। और जो सीजनल डिप्रेशन के बारे में आपने लास्ट टाइम बात की थी ना, उसका खासा इम्पैक्ट हुआ था वैसे मेरे ऊपर, क्योंकि बहुत सारी चीजें जिनके बारे में हम जान रहे होते हैं ना, हम उसको कहीं ना कहीं रिलेट करना शुरू कर देते हैं। तो द वेदर वाज चेंजिंग, मैं बोलने वाली थी द मौसम वाज चेंजिंग। तो
میرا اس کو بڑا میرا امپیکٹ ہوا. اینڈ آئی واز لائک مجھے تو سیزنل ڈپریشن ہو گیا. ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ بہت پازیٹیو امپیکٹ ہوگا. ہاں پازیٹیو امپیکٹ تھا کیونکہ اچھی ڈبیٹ رہی تھی ہماری, بڑی اچھی ڈسکشن رہی تھی, اور یہ وہ بیسک چیزیں جن کے بارے میں معلوم ہونا بڑا ضروری ہے. ایسی چیزوں پہ ڈسکس کرنا, اور ہمیں باقاعدہ خوشی ہوتی ہے کہ ہم ایسی جگہوں پر ان چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں جہاں پہ ضرورت ہے. ایگزیکٹلی. اور ہم لوگ بات کرتے ہیں اور لوگ اس کا اثر لیتے ہیں تو اور تو خوشی ہوتی ہے. ہاں بٹ دیر از اے رانگ سائڈ ٹو اٹ کہ ہمیں کچھ نہیں ہوتا اینڈ دین یو اسٹارٹ فیلنگ کہ یار مجھے تو بہت بڑی پرابلم ہے, مجھے تو اتنا بڑا مینٹل ڈس آرڈر ہے. اس بارے میں بھی ذرا آج ہم بات کریں گے. ویسے آج جس ٹاپک پہ میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی دیٹ از اینگر مینجمنٹ پلس دی اکرنس آف سوسائڈل تھاٹس. ویری سیریس ٹاپک یٹ ویری سینسٹیو, لیکن آئی تھنک اس پر بات کرنا بڑا ضروری ہے آج کل کے ٹائم کو دیکھتے ہوئے. ڈیفینیٹلی جتنی ہمارے ایگریشن ہماری ینگسٹرز میں بڑھ رہا ہے, میرے خیال سے بات کرنا بہت ضروری ہے. اس کا کاز کیا ہے, اس کو کنٹرول کیسے کیا جا سکتا ہے, اس حوالے سے ہم آج ذرا اس پر بات کرنا چاہ رہے ہیں. خضرا سے سائیکالوجسٹ ہیں اور بہت ساری چیزیں ہر دفعہ ہی ہمیں نئی نئی چیزیں جو ہے وہ ایڈ کرتی ہیں, بڑا پازیٹیو امپیکٹ ہوتا ہے ہماری پرسنالٹی پہ. تھینک یو ونس اگین. ظفر شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بات ہو رہی ہے سوشل ورکنگ کے حوالے سے, اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ نے تھیٹر پر بھی کافی فوکس کیا ہے, کافی کام کیا ہے. مجھے بتائیے گا, اگر میں ویسے آپ سے سوشل ورکنگ کے حوالے سے بات کروں تو کرنٹلی آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس وقت جی ہم لوگ نا ایک ملتان سٹی کے اندر بچوں کی پروٹیکشن کے اوپر ہم لوگ کام کر رہے ہیں, خاص توجہ سے کہ جو ورنریبل بچے ہیں ہمارے, جو کسی اسٹریٹ پہ موجود ہیں, ورکشاپس میں کام کرتے ہیں یا بیگنگ کرتے ہیں. بہت زیادہ آپ دیکھتے ہیں کہ کسی بھی اسپاٹ پہ جاتے ہیں, کسی بھی شاپ پہ جاتے ہیں, تو آپ پہنچتے بعد میں پہلے 5-7 بیگر بچے جو ہیں وہاں پہ موجود ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم چاہ رہے ہیں کہ ملتان سے بیگنگ ختم ہو جائے کسی طرح سے, اور یہ جو بچے جو بالکل اسٹریٹ پہ ہیں ان کو کسی طرح سے ہم کسی دھارے میں ڈھال کے ان کو زیادہ نہیں, اگر یہ ہو سکتا تو ان کو کم سے کم وہ تعلیم جو بیسک نان فارمل ایجوکیشن جس کو ہم کہتے ہیں وہ اگر ہم ان کو دے سکیں, تو اس حساب سے ہم لوگ جو ہے نا ملتان سٹی کے اندر ڈفرینٹ کمیونٹی سے اور سی بی او سے, این جی او سے لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے آئیڈیاز لے کے آئیں, ہم آپ کے ساتھ مدد کر کے ان بچوں کو محفوظ کر سکتے ہیں. تو یہ ہمارا بالکل اس وقت ٹاسک ہے. اور جتنے اس وقت ہم نے نا ملتان کے اندر جتنے تھانے ہیں ان کی جو پولیس ہے ان کے ساتھ بھی ہمارا ایک لائزون بنا ہوا ہے, ایک گروپ ہم نے بنایا ہوا ہے کہ کوئی بچہ کڈنیپ ہوتا ہے یا کوئی گم ہو جاتا ہے یا کسی کو ملتا ہے تو اس گروپ کے ذریعے ہم ان کے ساتھ بھی لائزوننگ میں رہتے ہیں. اور پھر چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو جو ہمارا ملتان کے اندر کام کر رہا ہے ان تک ہم لوگ رسائی کرتے ہیں اور وہاں تک پہنچاتے ہیں. اسی طرح سے ایدھی ویلفیئر کام کر رہا ہے تو ان کے ساتھ بھی ہمارا ایک لائزون ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ملتان کے جتنے بھی بچے ہیں نا ان کو ہم پروٹیکٹ کر سکیں. بالکل, بہت اچھا انیشیٹو, بہت اچھا کام آپ کر رہے ہیں. مجھے ذرا یہ بتائیے گا, اتنی ساری چیزیں جو کہ یہاں پر مینشن کی گئی ہیں آپ کے بارے میں, آپ کے تعارف میں جو چیزیں ایڈ ہوتی ہیں, اتنی ساری چیزوں کو آپ نے مینیج کیسے کیا ہے؟ بس یہ تو میری اللہ کی مہربانی ہے اور میرے پیرنٹس کی دعائیں اور میرے جو ساتھی ہیں سب ان کے ساتھ مل کے جو ہے نا ایک انڈرسٹینڈنگ بٹوین جب ہوتی ہے تو میرے خیال سے آپ کا اگر عزم نیک ہے اور ارادے اچھے ہیں تو اللہ تعالیٰ خود بخود مدد کرتا ہے. اور اس کے ساتھ آپ کو صرف یہ کرنا ہے کہ آپ نے ٹائمنگ کی ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے. ہاں, ٹائم مینجمنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے. اگر آپ ٹائم مینجمنٹ نہیں کر سکتے, آپ اس میں اچھے نہیں ہیں, تو آئی ڈونٹ تھنک کہ لائف میں بھی آپ اچھے نہیں ہو سکتے. بالکل ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. اچھا, آپ ڈراما کی بات کرتے ہیں, آج کے ڈراما کی اگر ہم بات کریں اور پہلے دور کے ڈراما کی بات کریں, آپ کیا چینج دیکھ رہے ہیں؟ بہت اچھا سوال کیا آپ نے ماجمین کہ اس وقت جو تھیٹر کی شکل ہے نا, میں تو اس کو تھیٹر نہیں مانتا, اور میں پہلے بھی یہاں پہ کئی دفعہ ڈفرینٹ فورم پہ یہ بات کر چکا ہوں کہ اس وقت ہمیں الارم ہے ہمارے ڈائریکٹرز کو, رائٹرز کو. رائٹرز تو ہم نے ختم کر دیے نا, اس وقت اسٹیج پہ ہے نہیں. میں نے بھی آج بات بھی ایک جگہ لکھی کالم میں کہ اس وقت ہماری یونیورسٹیز اور جو ہمارے کالجز ہیں وہاں سے اگر میں بہت میرا رہتا ہے ان کے ساتھ آنا جانا, تو وہاں پہ نا فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں یا میل اسٹوڈنٹس ہیں وہ ٹی وی کو تو چاہتے ہیں, ایکٹنگ کی طرف ان کا خیال ہوتا ہے, لیکن اسٹیج کی طرف وہ کہتے ہیں نو یہ تو ایک اچھی جگہ نہیں ہے. تو اس کو بگاڑ کس نے پیدا کیا؟ حالانکہ اسٹیج وہ ایک جگہ ہے جہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ لائیو لوگوں کو اویئرنیس دے رہے ہوتے ہیں اور ان کو سکھا رہے ہوتے ہیں, اور اس کا فوری طور پہ ریئیکشن بھی آپ کو مل رہا ہوتا ہے.
टीवी और फिल्म और डिफरेंट टूल्स हैं, लेकिन स्टेज आपको जो है ना फौरी तौर पे आपको उसका मिल रहा होता है, रिजल्ट भी मिल रहे होते हैं। तो इस तरफ लेके आने के लिए मैं समझता हूँ कि हमें उस जो ड्रामा था हमारा पुराना, देखें मैं आज एक बात कर रहा था कि इस वक्त ड्रामा कॉमेडियन बन गया, कॉमेडी ड्रामा। भाई ड्रामे में कॉमेडियन हो सकते हैं, लेकिन ड्रामा कॉमेडी नहीं हो सकता। एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक है। तो उसमें जरूरी है, उसके अंदर हमारे जितने पहलू हैं, देखें ड्रामा तो एक अक्कासी होता है, अक्कास होता है पूरे माशरे का, आईना होता है जो माशरे में हो रहा है, हमने उसकी सद्देबाब करके अच्छाई की तरफ लेके जाना है, ना कि हमने सिर्फ एक अलग टूल दे दिया है कि यहाँ पे फहाश जुगते होंगी और यहाँ पे वल्गैरिटी होगी, यहाँ पे डांस होगा। डांस देखें, डांस बुरी चीज नहीं है, मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन आर्ट है, लेकिन उसको एक रक्स की सूरत में पेश किया जाए, ना कि सिर्फ एक कोई मुजरे की सूरत में पेश किया जाए। तो लफ्ज जो है ना, देखें हमने खुद ही रख दिए हैं कि मुजरा और रक्स। जब हम रक्स की बात करते हैं हमारा माइंड सेट ऑटोमेटिकली कहते हैं कोई आर्ट होगा, लेकिन जब हम बात लफ्ज करते हैं मुजरा तो हम फौरी तौर पे समझते हैं ये कोई गलत बैड चीज है। तो इसलिए ना हमें चाहिए कि हम फौरी तौर पे जो है ना अपने एक तो राइटर्स को जिंदा करें। हमने राइटर्स खत्म कर दिए हैं। इफ यू डोंट माइंड, मेरे जितने साथी हैं, कोलीग्स हैं इसमें ड्रामे की फील्ड में, हमें राइटर्स को लेके आना होगा। और फिर जैसे माशाल्लाह अभी आपने रोही पे इतना सेट लगाया हुआ है, तो हमने ड्रामा में सेट भी खत्म कर दिया है कि हमने एक ही सेट के ऊपर हर स्टोरी चलानी है। तो एक सेट डिजाइनर मर गया, फिर हमारा मेकअप आर्टिस्ट जो माशाल्लाह आपने यहाँ पे भी बिठाए हुए हैं, लेकिन वहां पे आपको नजर नहीं आएंगे। हालांकि जहाँ पे जरूरत है बहुत ज्यादा जरूरत है, उसके बगैर कैरेक्टर जो है गेटअप के बगैर नजर ही नहीं आता। तो उस वक्त वो वहां पे से खत्म कर दिया। तो ये जो चेंज आया है ये कब आना शुरू हुआ है? हाँ, बहुत ही दुखी सवाल आपने कर दिया। ये मैं समझता हूँ जो मेरा नाकिस सी अकल है, लाहौर से कुछ हमारे सीनियर आर्टिस्ट उन्होंने इस चीज को प्रमोट किया और फिर ये चीजें वहां से निकल के हमारे शादी ब्याहों में चली गई कि हमारी जो इस वक्त पहले होता था कि कोई नायिका होती थी और वो सिर्फ मुगन्निया जिसको हम कहते थे कि गायकी उसके तबले के साथ या उसके साथ रक्स करने जाती थी, या उनके अपने जगह होती थी जहाँ पे लोग आते थे सिर्फ वो रक्स देखने के लिए। लेकिन अब जो है ना हमने उनकी गली मोहल्लों में और ऐसा फहाश डांस फैलाया जिसकी वजह से जो ना हमारा एक साइकी बन गई है कि ड्रामा गलत है, ड्रामा गलत नहीं और डांस गलत है, ऐसा ही ये हमने उसकी शक्ल को तोड़ा, बिगाड़ा है। तो आज भी देखें अगर आर्ट्स काउंसिल के अंदर ड्रामा लगाते हैं, और मेरा एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा रहा, तो हमारी ड्रामे में सबसे ज्यादा फैमिलीज आती हैं। ऐसा ही है। और 600 की अगर कैपेसिटी है तो मेरे ड्रामे में कम से कम 800,000 के करीब लोग सीढ़ियों पे भी अपनी फैमिलीज के साथ बैठे थे। तो इंशाल्लाह अभी भी हम फैब में करने जा रहे हैं। अच्छा, एक ड्रामा जो ट्रांसजेंडर इशू पे है, बहुत तो उसको फाइनलाइज हो गई हैं चीजें। तो इंशाल्लाह फैब में आप देखिएगा कि दोबारा से हम मुल्तान के लोगों के लिए, फैमिलीज के लिए, उस ड्रामे के सर्वाइवल के लिए रिवाइवल हो उसका, बिल्कुल ठीक है, उसके लिए कोशिश कर रहे हैं और हमेशा करते होऊंगा मैं जब तक जिंदा हूँ। बहुत अच्छी बात है। अभी हम आपसे कमर्शियल थिएटर के हवाले से भी जानते हैं कि आप क्या कहना चाहेंगे। तब्दीलियों के हवाले से हम बात करना चाहेंगे। तब्दीली तो खैर ये तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसके बारे में अगर हम बात ना करें तो डिस्कशन जो है वो कंप्लीट नहीं है। अच्छा हिजरा, क्या करें, एंगर मैनेजमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और डे टू डे वेरी कॉमन, और वो इशू जिसके बारे में बात ही नहीं की जाती बिकॉज इट इज कंसिडर्ड टू बी वेरी नॉर्मल और वेरी कॉमन। गुस्सा आया, गुस्सा आ जाता है, क्या हो गया, किसको नहीं आता, लेकिन जब वो गुस्सा बढ़ जाता है कोई तो मसला है, तो उसको अर्ली स्टेज पर ही उसके बारे में बात क्यों नहीं करते? मतलब हम उसको अर्ली स्टेज पर ही कंट्रोल करने के वाले से कुछ क्यों नहीं करते? उसका आधा जवाब आप खुद दे चुकी हैं। दे चुकी हूँ ना, जब हम शुरू स्टेजेस पे ना इग्नोर करना शुरू कर देते हैं ना, गुस्सा है कोई बात नहीं आ जाता है, ये बेसिकली ये जो लेम वर्ड्स हैं, यानी कि ये जो एक्सक्यूजेज हैं, हम अपने ईगो को हर्ट नहीं होने देते जिन एक्सक्यूजेज के बिना पर, ये बेसिकली वो चीजें होती हैं कि अगर आप उस इनिशियल स्टेज पे देख लें कि क्या आपको जो वो गुस्सा आया है वो जायज बात पर आया है या नहीं, और उस गुस्से के टेन्योर में किसका नुकसान हुआ है। अगर हम कहते हैं कि अगर आप नुकसान देखकर काम शुरू करें या आप फायदा देखकर काम शुरू करें तो आपको काम ज्यादा अच्छे से करना समझ में आ जाएगा कि आपको किस तरह से उसको काम को लेकर चलना है। सेम है जब हम छोटी छोटी बातों पर ये बात बोल देते हैं कि ठीक है कोई बात नहीं, गुस्सा आ गया तो कोई मसला नहीं है, लेकिन आप दूसरे की फीलिंग्स और उन चीजों को भी तो अंडरस्टैंड करें कि कल कोई आज आपको किसी
چھوٹی سی بات پہ غصہ آیا ہے تو کل کو یہی چیز بڑھ جائے گی. پھر وہ جو چیزیں بڑھ جاتی ہیں وہ پھر ہمارے لیے مسئلہ پیدا کرتی ہیں اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے بیہیویئر چینج ہو گئے اور پھر ہم تو ہیں ہی ایسے, یا وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو ہے ہی ایسا, اس کا تو غصہ ہر بات پہ آتا ہے. یعنی پھر آپ اسٹگماٹائز ہونا شروع ہو جاتے ہو اور سب سے پہلے آپ لیبل اپنے آپ کو کرتے ہو کہ میں تو ہوں ہی ایسا, اور آپ اس کے بعد آپ اس کو کہتے ہو کہ میں تو منہ پھٹوں, میں جو دل میں آتا ہے میں بول دیتا ہوں. تو وہ جو چیز ہے یعنی کہ آپ اپنی ایگو کو سیٹسفائی بیسکلی کر رہے ہوتے ہو کہ اس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو میرا اینگر ہے وہ کسی دوسرے کو ہرٹ کر رہا ہے یا میرا اینگر ایک غلط جو ہے وہ وے میں ہے, میں اس کو کبھی بھی جسٹیفائی نہیں کروں گی, میں ہمیشہ اپنی ایگو کو سیٹسفائی کروں گی کہ میں تو ہوں ہی ایسی. ٹھیک ہے خضرا, اگر ہم ایگو کی بات کر ہی رہے ہیں تو ایگو کو آپ آسان لفظوں میں ویسے اگر ایکسپلین کر دیں, بیکاز بہت ساری ایگو کے بارے میں بھی لوگوں کے کانسیپٹ جو ہے نا میرے بھی ہو سکتا ہے کہ خراب ہو, تو کین یو پلیز ایکسپلین اٹ. اوکے, ایگو ہوتا ہے جو ہمیں بیسکلی ہمارے اچھے اور برے اور چیزوں میں فرق سکھاتا ہے. ہم اس کو کبھی بھی جو ہے ہم اس کو مینٹین رکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ ہمیں ہمیشہ فرق سکھائے, لیکن کبھی کبھی ہم اس فرق کو بھول جاتے ہیں اور ہم صرف اپنے پلیئر کے لیے جو ہے نا کام کر رہے ہوتے ہیں. یعنی اپنے سیلف سینٹرڈ ہو کر ہم صرف اپنے پلیئر کے لیے کام کر رہے ہیں, تو ہمارا وہ جو ایکچولی ایگو ہے, وہ کانسیپٹ آف ایگو ہے, وہ کہیں چھپ جاتا ہے. اب وہ جو کانسیپٹ آف ایگو چھپ گیا تو اس میں کیا ہے, صرف سیٹسفیکشن لیول رہ گیا. اب ایگو نے مینٹین کرنے کہ یہاں میں نے غلط بات کی, یہاں صحیح بات کی, تو مجھے کس طرح بات کرنی ہے, تمیز سکھانی ہے. وہ جو لیول آف ایک آپ کی ہے نا ایٹیٹیوڈز اور آپ کے ایٹریبیوٹس کا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. بالکل, اور اس چیز کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ہم ایگوئسٹ ہے. ایگو ہونا یعنی آپ کے اندر ایگو ہونا پازیٹیوٹی ہے. ہم اس کو لے کے جاتے ہیں نیگیٹو اس میں کہ اس میں تو بہت ایگو ہے, ایٹیٹیوڈ ایگو ہے, نیگیٹو پرسپیکٹو ہے. بیسیکلی ایگو پازیٹیو پرسپیکٹو ہے, پازیٹیو ہے, یہ ایک طرح سے پازیٹیو ہے. ہم سب کے جیسے سر نے بتایا کہ ایک جگہ پہ ڈانس ہے اور ایک جگہ پہ مجرا ہے, تو وہ کانسیپٹ اور مجرا ہے, لیکن اس میں ڈفرنس آ رہا ہے. سیم ایز ایگو بھی سیم چیز ہے کہ ہے سیم چیز, لیکن اس کے مائنڈ میں اور اس کے لوگوں کے بولنے میں فرق ہے. کہ اگر آپ کہیں کہ یہ تو بہت ایگوئسٹ ہے, بہت ایگو ہے, اٹ مینس بہت ایگو ہے, آپ کے لہجے سے پتا چل رہا ہے کہ یہ نیگیٹیوٹی ہے, بٹ یور ایگو از اے گڈ تھنگ کہ وہ آپ کو مینٹین کرتی ہے. پازیٹیو سائڈ, یس, آپ کی پازیٹیو اور نیگیٹیوٹی کو وہ آپ جو ہے تمیز کے ساتھ دائرے میں رہ کے بتاتی ہے, آپ کے ایٹیٹیوڈ کو جو ہے وہ شو کرتی ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم اینگر کی بات کر ہی رہے ہیں اینڈ سائڈ بائی سائڈ مطلب ہم اس کو مینٹل النس کے ساتھ ریلیٹ کرنے کی کوشش کریں, تو کیا اینگر اٹ سیلف ایک مینٹل النس ہے؟ بالکل, یہ آپ کے ایموشنز کو ڈائریکٹلی ٹریگر کرتی ہے. اینگر ہمارا ایموشن ہے, اور ایموشن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ وہ چیز ہے جس کو کبھی آپ چھپا نہیں سکتے, جسے کبھی آپ کسی بھی طرح سے دبا نہیں سکتے. یہ کہیں نہ کہیں شو ہوتا ہے, وربلی نہیں, نان وربلی شو ہوتا ہے. اینگر شو کرنا بری بات نہیں ہے, لیکن اس میں اپنی ایگو کو سیٹسفائی کرنا بری بات ہے کہ ایک غلط بات ہے اور آپ اس پہ بلا وجہ غصہ کر رہے ہو. میں ایک بات ہمیشہ ہر جگہ بولتی ہوں کہ ایگو غصہ کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. آپ کو غصہ کس چیز پہ آتا ہے؟ اٹس جسٹ کوسچن کہ آپ کو غصہ کس بات پہ آتا ہے؟ غصہ آپ کو اس بات پر آتا ہے نا جب آپ کو کوئی چیز ٹریگر کر رہی ہوتی ہے, دیٹ از مطلب جو آئیڈیا آپ کے آئیڈیاز سے کانفلکٹ رکھتا ہو. کبھی آپ نے سوچا کہ آپ کو جس بات پہ غصہ آ رہا ہے بیسیکلی اسی کوئی ورتھ نہیں ہے, یا تو وہ کام ہو گیا ہوتا ہے تب آپ کو غصہ آتا ہے. اب کیا آپ کے اس کے ہو جانے کے بعد وہ کام دوبارہ ہو سکتا ہے؟ یہ گلاس ٹوٹ گیا آپ سے یا کسی سے, ٹھیک ہے, اب آپ کہتے ہیں آپ مجھ پہ غصہ کرو یا کسی پہ غصہ کرو, آپ نے گلاس توڑ دیا, کیا وہ گلاس دوبارہ سیٹ ہو جائے گا؟ نہیں. تو پھر غصہ کرنے والی کون سی بات ہے؟ آپ اس کو آرام سے بھی سمجھا سکتے ہو. جو اگلا سمجھنے والا بندہ ہے اسے غصے میں بھی ویسے ہی سمجھ آئے گی جسے پیار سے سمجھ میں آئے گی, کیونکہ اس کا لیول آف کانسیپٹ انڈرسٹینڈنگ صرف اتنا ہی ہے جتنا ہمارا ہے. پیار سے بات کرنی پڑے گی. اور کہتے ہیں کہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ پیار سے جان بھی مانگ لو, وہ ایسے نہیں کہتے, بلکہ پیار سے کی گئی بات میں دم ہوتا ہے. کیونکہ غصہ وہ چیز ہے جس کو بڑا کنٹرول کرنا چاہیے. میں نے ایک جگہ پڑھا تھا, میں ریفرنس دینا مجھے نہیں یاد کہ میں کیسے ریفرنس دوں, لیکن میں نے یہ ایک بک میں پڑھا تھا. اس میں یہ تھا کہ جب ہم غصہ کرتے ہیں بیسیکلی ہم اپنی ورتھ کو ڈاؤن کر دیتے ہیں. غصہ وہ چیز چھپا کے رکھو جو کبھی کبھی شو ہو تو اچھا لگے. آپ کو پتا کہ آپ اپنے ابا سے زیادہ ڈرتے ہو اماں کی نسبت, کیونکہ اماں 24 گھنٹے غصہ کرتی رہتی ہیں, جوتی اٹھا کے ماروں گی, یہ کروں گی, وہ کروں گی. ابا نہیں کرتے. ابا سے اس لیے ڈرتے ہیں کہ وہ کبھی نہ کبھی ایک دفعہ غصہ کریں گے اور وہ شاید زیادہ ہمارے لیے جو ہے وہ بیئریبل نہیں ہوگا, یا وہ ہمارے لیے زیادہ جو ہے وہ افیکٹو ہوگا.
ٹھیک ہے. سیم ایز کہ غصہ وہ چیز ہے جتنا چھپا کے رکھو گے وہ اگلے بندے کے اتنا بڑا تھریٹ ہے. اوہ نائس, ٹھیک ہے, اس اپروچ کے ساتھ چلنا ہے. ٹھیک ہو گیا. خضرہ بہت اچھی اچھی باتیں ہمیں سکھا رہی ہیں. ذرا بات کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں, جاری رکھیں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی, آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10. بریک کے بعد ہم واپس آ چکے ہیں اور آپ کو ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ظفر شاہین صاحب, جن سے ہم تھیٹر کی کنڈیشن اور سچویشن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. آج کے ڈرامہ اور پچھلے دور کے ڈراماز کیسے ہوا کرتے تھے, تبدیلی کیا آئی ہے, تبدیلی کیوں آئی ہے, اور کیسے اس چیز پر کنٹرول کیا جا سکتا ہے, اس کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہے خضرہ, سائیکالوجسٹ, اور اینگر مینجمنٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. غصے پر قابو کیسے پایا جائے, اس بارے میں بات کرتے ہوئے بھی آئی فیل اٹیکڈ کہ یہ ساری باتیں میرے اوپر ہو رہی ہیں, بیکاز غصہ جلدی آ جاتا ہے, شارٹ ٹیمپرڈ ہے. بٹ دا پوائنٹ از کہ آپ نے اپنے اوپر کام کرنا ہے. اف یو فیل, اگر آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی نیچر کا, آپ کی پرسنالٹی کا کوئی نیگیٹو ایسپیکٹ ہے, تو اچھی بات ہے کہ اگر آپ اس پر کام کرنے کی کوشش کر لیں, بہت اچھی بات ہے, ایک اچیومنٹ ہوگی. اینڈ دین آفٹر اچیونگ دیٹ آپ کو اپنے لیے تالی ضرور بجانی چاہیے. یو ہیو ڈن اے گڈ ٹاسک. ظفر شاہین صاحب, کمرشل تھیٹر کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, کیا کہنا چاہیں گے تھیٹر کی کنڈیشن کے حوالے سے؟ بالکل, دیکھیں مجموعی تھیٹر جو ہے نا, یہ کمرشل تھیٹر کا لفظ کہاں سے آیا, اس کی کوئی ہسٹری نہیں ملتی کمرشل تھیٹر کی. جی دیکھیں, اگر تھیٹر کی ہم بات کرتے ہیں تو تھیٹر کے اندر ہمارے پاس پروسینیم تھیٹر ایک ٹول ہے, انٹریکٹیو تھیٹر ایک ٹول ہے, اور اسٹریٹ تھیٹر ایک ٹول ہے, شیڈو تھیٹر ہے, ٹھیک ہے, کلچرل تھیٹر ہے, اوپیرا تھیٹر ہے. لیکن یہ جو کمرشل تھیٹر ہے یہ ہماری اپنی ایجاد کرتا ہے. وہ کیوں کہ ابھی 2 دہائی میں ہی یہ شروع ہوا, تقریباً 90 کے بعد کی باتیں ہیں, 2000 کی تقریباً. تو اس وقت جب اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو تھیٹر کی شکل یہ نہیں تھی. جب ہم تھیٹر کرتے تھے تو اس کے اندر 1 یا 2 کامیڈین ہوا کرتے تھے, اور یہ ضروری نہیں تھی کہ ڈرامے کے اندر رقص ہونا کوئی ضروری نہیں ہے. کہ دیکھیں, اگر آپ کی لائف ہے, گھر کے اندر آپ رہتے ہیں, تو کوئی ایسا ایکٹ آپ کے اندر نہیں ہے کہ ہر بندہ ڈانس ہی کرتا ہو. بالکل ٹھیک ہے. تو ڈرامہ بیسیکلی ہمیں جو سٹوری ہے وہ تو ہم نے اپنے معاشرے سے اٹھانی ہوتی ہے, اسی کو ہم پریزنٹ کر رہے ہیں. لیکن ہم نے اس کو چھوڑا, اور جب ہم نے کمرشل پوائنٹ آف ویو سے, جب ہمارے پروڈیوسرز بھی کمرشل پوائنٹ آف ویو سے آ گئے, انہوں نے ڈرامے کی مت کو چھوڑ دیا کہ ڈرامہ کیا, چھوڑو یار, رائٹر کو کیا پیسے دینے اتنے, اور ڈرامہ ویسے ہی بنا دیں جی آپ. ڈائریکٹر بھی پروڈیوسر کے پیچھے لگ گیا بیچارہ اپنی روزی کی وجہ سے, کیونکہ اس نے اپنا کام سے کمپرومائز ہی مطلب کر لیا نا, کہ میں اور کچھ کر نہیں سکتا, تو مجھے جو پروڈیوسر کہہ رہا ہے مجھے وہی کرنا پڑے گا. تو اس نے اپنا وہ بیسک جو کام تھا, جس میں اس کی ڈائریکشن نظر آتی تھی کہ جس نے معاشرے کو تبدیلی دینی ہے, وہ چھوڑ کے ہم نے اس کلچر کے پیچھے لگ لیا کہ دیکھیں کمرشل کیا ہے, جس سے آپ پیسے کما رہے ہیں. تو کمرشل تھیٹر تو کوئی کمرشل نہیں ہے نا, ایسا ہی ہے. تھیٹر تو ایک نام ہے, ایک آرٹ کا نام ہے. آپ نے اس آرٹ کی شکل کو ختم کر دیا. جب ہم نے اس کا نام کمرشل رکھ دیا تو پھر یہی کچھ ہونا تھا. کیونکہ میں ایک لفظ کہتا ہوں کہ باہر کے ملکوں کے اندر آپ نائٹ کلب بنا لیں تو وہاں پہ ایشو نہیں ہے. اب یہاں مسلم کنٹری کے اندر نائٹ کلب بنانا ایک بہت بڑا, نہ اس کا کوئی لائسنس ملے گا, نہ ہی کوئی اس طرح کی چیزیں آپ کو اجازت دیں گی. تو ہم نے اس کے اوپر پردہ ڈالا اور اس کو جو ہے نا بنا دیا کمرشل تھیٹر. تو میں تو انفارچونیٹلی ایگزیکٹلی ایسا ہے. تو ہمیں اس کے خلاف جو ہے نا ایک پورا میکانزم بنانا پڑے گا کہ ہم کس طرح سے اپنی فیملیز آج بھی ڈرامہ دیکھنا چاہتی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ ڈرامہ نہیں دیکھنا چاہتی. ابھی یہاں پہ ہمارا ایک نجی تھیٹر ہے, وہاں پہ کوشش بھی کی گئی, لیکن اس انوائرمنٹ کو, اس جگہ پہ فیملیز کو لے کے آنا تھوڑا سا مشکل ہو گیا. ڈرامہ آپ نے اندر تھوڑا سا چینج کیا, لیکن جو آپ نے لیبل لگایا ہوا ہے اس جگہ کے اوپر کہ یہاں پہ کوئی فیملی انٹر نہیں ہو سکتی, تو وہ کیسے آئے گی؟ آرٹس کونسل میں یہ لیبل نہیں لگا ہوا, وہاں پہ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, کمرشل تھیٹر کی ہم بات کر رہے ہیں, تو اس کا ابھی تک اتنا رجحان کیوں ہے؟ کیونکہ لوگ دیکھنا یہی چاہتے ہیں. لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج ہوگا تو ہم کچھ کر سکیں گے. سہیل صاحب ایک بات کیا کرتے تھے, مجھے ان کی نا 20 سال پرانی ایک بات یاد ہے. انہوں نے کہا کہ جو ہم آڈینس کو دیں گے نا اس نے وہی لینا ہے, اور جو ہم دیتے چلے جائیں گے وہی وہ لینا شروع کر دے گی. جب ہم نے اپنے, دیکھیں اس وقت آپ کے جتنے تھیٹرز پہ کام ہو رہا ہے, ایک خاص کمیونٹی آگے دیکھتی ہے.
ہر بندہ کو شوق بھی نہیں ہوتا. اگر ہم اپنے عام لائف میں کہیں نا یار ڈرامہ دیکھیں, او یار چھوڑو یار, پتہ نہیں مجھے وہاں پہ کوئی دیکھ نہ لے. ایسا ہی ہے بالکل. ٹھیک ہے, تو یہ ہے کیونکہ میں ڈرامہ ختم کر دیے, تو جو ہم دینا شروع کر دیں گے عوام نے وہی لینا شروع کر دینا, اور اس کے لیے پھر جو اچھے لوگ ہوں گے وہ سائڈ پہ نکلتے جائیں گے, اور جو جن کی سوچ اس طرح سے ہوگی وہ اس طرح سے آنا شروع ہو جائیں گے. تو اس وقت ایک خاص طبقہ ہی تھیٹر دیکھ رہا ہے, ادروائز تھیٹر اس طرح سے نہیں ہے کہ ہر بندہ شوق سے جا رہا ہو وہاں پہ. ٹھیک ہے, ٹھیک, آپ نے چیزوں کو کافی حد تک کلیئر کر دیا ہے. مزید بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, ایسے پوائنٹس ہیں جن پر ہم آپ سے بات کرنا چاہیں گے کہ ریہرسلز پر کام نہیں ہو رہا, ریکوائرڈ کام نہیں ہو رہا. اگر ہم ڈائریکشن کی بات کریں تو وہ ڈائریکٹرز موجود نہیں ہے, ویسی ڈائریکشن موجود نہیں ہے جس سے ایکچولی اچھی فلمز یا ڈراماز جو ہے وہ ایگزیکیوٹ ہوا کرتے تھے. اس میں میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, سوری. دیکھیں آپ نے بہت اچھا پوائنٹ کیا کہ ریہرسل, ڈرامہ جو ہے نا وہ ریہرسل مانگتا ہے, اسٹیج ڈرامہ خاص طور پہ, کیونکہ ٹی وی پہ آپ کے پاس اسکرپٹ ہے, آپ نے ایک لائن بولنی ہے یا 2 شاٹ ہے یا ایک آپ کا ماسٹر سین بن رہا ہے. ماسٹر سین میں تھوڑا سا ہوتا ہے کہ اس نے 2-4 لائنیں یاد رکھنی ہیں, لیکن جو سولو پہ جا رہا ہے وہ تو ایک ایک لفظ بھی وہ بول دیتا ہے. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, 2 شاٹ میں جی ایک فریم پہ رکھ کے تو آپ بنا رہے ہیں, لیکن جو اسٹیج ہے نا وہاں پہ تو کوئی اس طرح کا شاٹ نہیں ہے, نہ ہی 2 شاٹ ہے, نہ ہی آپ کے ماسٹر ہے. آپ تو پورے ماسٹر میں کھڑے ہوئے ہیں اور پوری آڈینس آپ کو دیکھے, وہاں پہ غلطی کی گنجائش نہیں تھا. ٹھیک ہے, تو وہاں پہ ریہرسل نہیں ہوگی تو اس کے بغیر آپ ڈرامہ نہیں کر سکتے. اب یہاں پہ المیہ یہ ہے کہ ہماری جو حضرت کے ساتھ جو فیمیل آرٹسٹ ہیں وہ کوئی ریہرسل نہیں کرتی, ٹائم نہیں دیتی. ریہرسل کرتی, ان کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے, ان کو ڈائلاگ بولنا ہی نہیں آتا. بہت کم آرٹسٹ, ڈائلاگ ڈیلیوری بہت کم ایسے آرٹسٹ ہیں جو اچھے ڈائلاگ ڈیلیوری کرتی ہیں, لیکن عموماً جو ہے مطلب ہے کہ 60-70% جو ہے نا وہ ان کو ڈائلاگ ڈیلیوری نہیں آتی. ان کو فٹ ورکنگ کا بھی نہیں پتا, ان کو یہ نہیں پتا کہ اسٹیج سے رائٹ سائڈ سے ان ہونا ہے تو کون سا قدم اندر پہلے رکھنا ہے, لیفٹ سے آنا ہے تو کون سا قدم اندر رکھنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں ریہرسل میں ہوتی ہیں, اور جب ریہرسل نہیں ہوگی تو ڈائریکٹر بیچارہ کیا کرے گا, اس نے یہ ساری چیزیں ریہرسل میں بتانی ہوتی ہیں, اور اس کے بعد کیونکہ اسکرپٹ نہیں تو وہ کیا ریہرسل کرائے گا. ٹھیک ہے, مطلب نہ اسکرپٹ پر کام ہو رہا ہے, نہ وہ ڈراماز ہیں, نہ وہ ڈائریکشن ہے, اور نہ ریہرسلز ریکوائرڈ جتنی ہے ان پر کوئی کام ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اس بات کو ہم کنٹینیو کریں گے. خضرا کی جانب ذرا موو کرتے ہیں. خضرا, آپ اینگر مینجمنٹ کے حوالے سے کافی پوائنٹس ایڈ کر رہی تھیں, ہم اس کو اب ذرا ہم کنکلوڈ کرتے ہیں. کنٹرول کیسے کیا جائے, جو انیشیل سٹیپس, چھوٹے چھوٹے سٹیپس میں اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے؟ چھوٹے چھوٹے سٹیپس میں کنکلوڈ کرنے کا سب سے آسان طریقہ نا وہ یہ ہے کہ آپ صرف اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر لیں کہ یہ ایک ایموشن ہے, اس کو آپ چھپا نہیں سکتے, لیکن اسے آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس کو کنٹرول کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ٹینیور نہ غصے کا صرف چند منٹ کا ہوتا ہے, 2 سے 3 منٹ کا, اس سے زیادہ کا نہیں ہوتا. اگر آپ 2 سے 3 منٹ ریئیکشن دینا چھوڑ دیں یا آپ کم سے کم ریئیکشن شو کریں تو آپ کا غصہ آٹومیٹکلی جھاگ کی طرح بیٹھ جائے گا. کہتے ہیں نا کہ غصہ ہوتا ہے جھاگ کی طرح بیٹھ جاتا ہے, یہ وہ کہاوت ہے جو بالکل ایکچولی ہمارے پر جو ہے وہ فٹ بیٹھتی ہے کہ غصے کا ٹینیور صرف 3 سے 4 منٹ کا ہے. آپ نے اس 3 سے 4 منٹ میں خود کو کنٹرول رکھنا ہے. تو اگر آپ یہ سوچیں کہ آپ نے اس 3 سے 4 منٹ میں بہت زیادہ ہائپر نہیں ہونا, یا آپ نے ایک دم سے چیزوں کو جو ہے وہ ریئیکٹ کر کے آپ نے اس کو کنکلوڈ نہیں کر دینا. آپ سوچیں کہ آپ نے آپ کو جو چیز ملی آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں. آپ کے انڈرسٹینڈنگ میں 3 سے 4 منٹ گزر جائیں گے, بالکل, اس کے بعد آپ ریئیکٹ کریں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ہمارے ریئیکشن چیزوں کو مزید خراب کر دیتا ہے. یس, کیونکہ حالانکہ وہ چیزیں ہوتی نہیں ہے. اب جب 2 پہلوؤں پہ جھوٹ بولا جاتا ہے, یعنی کہ سوری غصہ کیا جاتا ہے کہ ایک جب آپ جھوٹ بول رہے ہو یا آپ کوئی چیز چھپا رہے ہو تو آپ اس کو بہت زیادہ بڑھاتے ہو, آپ بہت غصہ کرتے ہو, بہت زیادہ ایگریسو ہو, مطلب شاؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہو. ایک جب آپ کو کوئی چیز سمجھ نہ آ رہی ہو تب آپ غصہ کرتے ہو. ٹھیک ہے, تو ہمیں ان دونوں سچویشنز کو سمجھنا چاہیے. اگر آپ ایڈمٹ کر لیں تو میرا خیال سے کیا ہمارا جو وہ ٹینیور ہے غصے کا, اور وہ جو ہم اپنی ایگو کو سیٹسفائی جہاں کرتے ہیں وہ کرنا ہم چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے, کافی سیریس ٹاک ہو گئی ہے, اندر کے موسم کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. ذرا باہر کا موسم بھی جان لیتے ہیں, چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ ٹوڈیز ویدر کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ موسم کی کیا صورتحال ہے. چلتے ہیں جی, ٹوڈیز ویدر سیگمنٹ ہے ہمارا, اور دیکھتے ہیں کہ سہیرا طارق ہمارے ساتھ موجود ہے, ہماری رپورٹر, کیا بتاتی ہیں ہمیں موسم کے حوالے سے.
جی اگر ملتان شہر کے موسم کی بات کریں تو آج ملتان کا موسم خشک اور سرد رہے گا. صبح کے وقت ملتان میں دھند جو ہے وہ نظر آ رہی تھی، لیکن اس وقت آسمان بالکل صاف ہے، دھوپ نکلی ہوئی ہے اور دھند کے بادل بھی چھٹ چکے ہیں. ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ آج ملتان شہر میں بارش کا کوئی امکان جو ہے وہ نہیں ہے، جبکہ دن بھر مطلع صاف رہے گا. زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی اگر بات کریں تو وہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، جبکہ کم سے کم درجہ حرارت 5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. جبکہ صبح کے وقت ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 92% ریکارڈ کیا گیا ہے. جی تھینک یو سہیرا طارق، آپ ہمیں موسم کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہی تھی. بارش کا کوئی امکان نہیں ہے. کیسی لگی آپ کو یہ اسٹیٹمنٹ؟ ابھی تو قابل قبول ہے. قابل قبول ہے. آپ ظفر صاحب واپس آئیے گا. بارش کا تو کوئی امکان نہیں ہے بھائی. بارش بالکل اچھی لگی کیونکہ 2 دن پہلے ہم نے بارش دیکھی ہے اور میں نہیں بھر گیا آپ کا بارش؟ نہیں بھر نہیں گیا، لیکن جو یہ بارش ہوئی نا چھوٹی چھوٹی سی یہ تکلیف دیتے کیونکہ کیچڑ ملتان میں اس طرح کے روڈز نہیں ہے، کیچڑ زیادہ ہو جاتی ہے. پھر اور بات شروع ہوگی تو بات پھر دور تک جائے گی. سڑکوں کے حوالے سے بات شروع ہو جائے گی اور منصوبے جو ہیں وہ چل رہے ہیں اور ایشوز جو ہیں ان کو ہم شروع کر دیں گے. بڑی زور سے بارش آتی ہے اس کا ایک اپنا امپیکٹ ہوتا ہے، اس کا مزہ کچھ اور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ہلکی ہلکی بارش یا تیز بارش؟ خضرا بتائیں آپ کی پسند کیا ہے؟ میں بارش کو ویسے ہر طرح سے انجوائے کرتی ہوں. بارش بہت اچھی لگتی ہے. میں بھی اصل میں یہاں سے بارش چھوڑ کے گئی، جب میں فیصل آباد گئی تو وہاں پہ بھی بارش 2 دن میں نے وہاں سورج نہیں دیکھا. تو وہ جب بارش نہ ہو اور سورج نہ نکلے نا تو بڑی اکتاہٹ ہوتی ہے. بارش ہو سورج نہ نکلے تو مزہ آتا ہے. ہاں لیکن بارش نہ ہو اور موسم آپ کو تنگ کر رہا ہو کہ ہونے والی ہے تو لیکن ہو نہیں رہی تو وہ بڑی اکتاہٹ ہوتی ہے نا. وہ ورنہ بارش اچھی لگتی ہے. ورنہ بارش اچھی لگتی ہے. بارش کا پہلا قطرہ تو بننا پڑتا ہے نا کسی کو. ہاں کیا بات کر دی ہے ویسے، کیا بات کر دی. کئی رائٹرز والی بات کر دی ہے ویسے. اب مجھے پکا یقین ہو گیا ہے. نو ڈاؤٹ بڑی خوبصورت بات آپ نے ایڈ کی ہے. اچھا خضرا، لاسٹ ٹائم ہماری سیزنل ڈپریشن کے حوالے سے بات ہو رہی تھی تو آپ نے بتایا تھا کہ سیزن کا خاصا افیکٹ ہوتا ہے ہمارے موڈ پہ، بڑا امپیکٹ ہوتا ہے. تو بارش کا بھی امپیکٹ ہوگا یقیناً؟ ڈیفینیٹلی. ہمارے سیزن میں آپ یہ دیکھیں کہ دن اور رات کا بھی ہماری جو بیہیویئرز موڈ پہ بہت امپیکٹ ہوتا ہے. سیم ایز ہمارے موسموں کا، ہمارے ٹائمز کا بھی بہت امپیکٹ ہوتا ہے. اگر آپ دیکھیں تو آپ کو لمحہ بہ لمحہ آپ کے اندر چیزیں بدل رہی ہیں، تبدیلیاں آ رہی ہیں آپ کے اندر. ہم اسے محسوس نہیں کرتے. زندگی انجوائے کرنے کا طریقہ مجھے بہت آسان ہے کہ آپ اپنے اندر کے چھوٹے چھوٹے چینج کو نہ محسوس کریں اور اسے انجوائے کریں. اور یہ بہت اچھی فیلنگ ہوتی ہے کہ جب ہم اپنے آپ میں سے اکتا جاتے ہیں نا کہ کیا مطلب اریٹیشن وہ تو آپ کبھی زندگی میں انجوائے نہیں کر سکتے. آپ کو چاہیے چھوٹے چھوٹے اس ٹائم کو، مومنٹ کو انجوائے کریں. آپ کو پتا چلے زندگی کتنی خوبصورت ہے. کیونکہ ہمارے ہاں لوگ بہت جلدی مایوس ہو جاتے ہیں. جیسے ہم 2 دن بارش دیکھیں، تیسرے دن کہتے ہیں اللہ میں بس کرو سورج نکال دو. ایسا ہی ہے. سیم ایز ہمارے ساتھ یہی سسٹم ہے کہ ہم اپنے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو فیل نہیں کرتے. ہم اس کو محسوس نہیں کر رہے تھے. ہم جلدی اکتا جاتے ہیں. ہماری پرسنٹیج ڈیولپ ہو چکی ہیں کہ بس زیادہ نہیں، ٹھیک ہے بس اتنا ہی صحیح ہے، اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. بس اب بہت زیادہ سردیاں ہو گئی ہیں، اب سے زیادہ گرمیاں بہت جلدی ہم اکتا جاتے ہیں. بالکل. اور یہ ہمارا شارٹ ٹیمپر ہونا ہماری ہر طرح کی نیگیٹیوٹیز کو ڈیولپ کر رہا ہوں اور ہمارے سائیکولوجیکل جو پرابلمز ہیں ان کو ٹریگر کرتا ہے. ٹھیک ہے. خضرا ہم سے بات کر رہی تھیں اور بہت ساری چیزیں ایڈ اینگر مینجمنٹ کے حوالے سے. کچھ ایک اور ٹاپک جس کا ہم نے پہلے ذکر کیا، سوسائڈل تھاٹس. اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے اور ڈیٹیل میں بات کرنا چاہیں گے تاکہ ایک ہیلدی ڈیبیٹ رہے، ہیلدی ڈسکشن. کیونکہ جس بارے میں بات نہیں کی جاتی آج ہم اس بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں. لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی. ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. روہی ایٹ 10 میں سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ظفر شاہین صاحب، جو کہ ہم سے ڈرامہ اور اسکرپٹ رائٹنگ اور ڈائریکشن سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں ہمیں بتا رہے تھے. کمرشل تھیٹر کے حوالے سے بات ہو رہی تھی اور اسی کے ساتھ خضرا عارف ہمارے ساتھ موجود ہے، سائیکالوجسٹ ہیں. بات ہو رہی تھی اینگر مینجمنٹ کے حوالے سے. اینڈ دین ویری امپورٹنٹ پوائنٹ جس کے بارے میں ہم بات کرنا چاہیں گے اور کرنے جا رہے ہیں، دیٹ از سوسائڈل تھاٹس. ایسا کیوں ہوتا ہے، کیا چیزیں ہیں جو اس سوچ کو، اس تھاٹ کو ٹریگر کرتی ہے، اس حوالے سے بات کریں گے. لیکن پہلے ظفر شاہین صاحب سے ذرا یہ معلوم کر لیں کہ اکیڈمیز کا جو ایک ٹرینڈ ہے، ایک کانسیپٹ ہے ایکٹنگ اکیڈمیز کی، اگر ہم بات کرتے ہیں تو یہاں پر تو ایز سچ ہمیں ساؤتھ میں نہیں نظر آتی. اس پر کوئی کام ہونے جا رہا ہے یا؟ بالکل آپ نے بہت ہی اچھا پوائنٹ آؤٹ کیا ہے
اور دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہی وجہ ہے کہ ہمارے ابھی میں نے پہلے بھی بات کی کہ نوجوان جو ہیں یا اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ اسٹیج ڈرامہ کی طرف کیوں نہیں آتے. وجہ بھی یہی ہے کہ ہم نے ان کو جو پینٹ کر کے دکھا دیا اپنا کلچر کمرشل تھیٹر کے حوالے سے، وہ اس وجہ سے اوائڈ کرتے ہیں. اور سیکنڈ اس کا یہ پارٹ بھی ہے کہ ان کے پاس فیسلٹیز نہیں ہیں وہاں پہ. دیکھیں اگر یونیورسٹی میں دیکھیں تو وہاں پہ ایک ڈراماٹک سوسائٹی بنتی ہے، لیکن وہ اس وقت تک رہتے ہیں جب تک ان کا کام چل رہا ہے، وہ پڑھ رہے ہیں. وہاں سے گئے تو اس کے بعد وہ ختم ہو گئی. ٹھیک ہے، لیکن اگر باقاعدہ طور پہ وہاں پہ وہ کر رہے ہیں کام، اور باقاعدہ طور پہ کوئی اکیڈمی اس طرح سے ہوگی، تو میرا خیال سے وہ اپنا ویژن لے کے جب آئیں گے تو وہ ایک اچھے آرٹسٹ بھی. دیکھیں ہم کہتے ہیں ڈاکٹر بنیں گے، انجینئر بنیں گے، کوئی یہ نہیں کہتا، دو چیزیں نہیں کہتا کہ میں ایکٹر بنوں گا یا میں سیاستدان بنوں گا. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے، صحیح بات ہے. تو یہ دونوں چیزیں بہت مطلب ہے کہ کمی ہے ہمارے میں. تو اس پہ میرے چودھری طاہر محمود صاحب سے بڑی تفصیلی بات بھی ہو چکی ہے. ہم آرٹ کونسل کے ساتھ مل کے ایک اکیڈمی شروع کرنے جا رہے ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے، خاص طور پہ جو کالجز یونیورسٹیز اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے، تاکہ وہ لوگ ادھر آئیں اور یہ جو ڈرامے کا کلچر ہم نے خراب کیا ہوا ہے اس کو ہم بہتر بنا سکیں. جس طرح سے کراچی میں ہم دیکھتے ہیں موجود ہے، وہاں پہ ناپا موجود ہے، ٹھیک ہے، NCA موجود ہے لاہور کے اندر، تو ملتان میں کوئی اس طرح کی چیز موجود نہیں ہے. تو ہم ساؤتھ پنجاب کے لیے بھی بلکہ ہمارا اقدام ہوگا کہ ہم اس طرح کی اکیڈمی بنائیں جہاں پہ وہ ساری سہولیات کے ساتھ وہ چیزیں ہم ان کو ڈیولپ کر سکیں. دیکھیں آرٹ صرف یہ نہیں ہے کہ ایک ڈائلاگ ڈیلیوری ہے، ایک آرٹسٹ کو سوئمنگ بھی آنی چاہیے، ایک آرٹسٹ کو ہارس رائڈنگ بھی آنی چاہیے. ایک ظاہر سی بات ہے ہمارے جتنے شعبے ہیں پاکستان کے اندر، ان کی چیزیں جب تک ان کے اندر نہیں وہ سمجھیں گے، چیزوں کو نہیں اڈاپٹ کریں گے تو وہ ایکٹر بن نہیں پائیں گے نا. تو انڈیا اسی لیے ہمارے سے تھوڑا سا اس آرٹ کے حوالے سے آگے جاتا ہے کہ وہ ساری چیزیں ان کو بیسکلی چیزیں سکھا رہے ہوتے ہیں اسی اسکولز کے اندر یا ان کی اکیڈمی موجود ہے اس طرح سے. تو یہ ان کا بڑا اچھا طاہر محمود چودھری صاحب کا ایک میں سمجھتا ہوں کہ انیشیٹو ہوگا. ہمارے ساتھ مل کے وہ ہم اس کو اکیڈمی کو سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں. اس کی کچھ چیزیں ڈیزائن ہو رہی ہیں، جیسے وہ ڈیزائن ہوتی ہیں 10-15 دن کے اندر تو ہم اس کو باقاعدہ طور پہ یونیورسٹیز کالجز کے اندر وہاں پہ ایک اشتہاری مہم بھی چلائیں گے کہ جو داخلہ لینا چاہتے ہیں تو وہ ایڈمیشن آگے لیں. بہت خوب، بڑی اچھی ایک آپ نے سوچ کے تحت یہ پلان کیا ہے. بہت اچھا کام ہے، بہت اچھا انیشیٹو جو کہ لینے جا رہے ہیں. اس کو جتنا میں ویسے اپریشیٹ کروں اتنا کم ہوگا، کیونکہ بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں جو میڈیا میں میڈیا کی فیلڈ میں میڈیا اسٹڈیز میں بھی ایڈمیشن یہ سوچ کے لیتے ہیں کہ شاید یہاں سے ہمارا ایکٹنگ کریئر کا آغاز ہوگا یا شاید ہم فلم میکنگ سیکھ سکیں گے یا ڈائریکشن سیکھ سکیں گے، بٹ انفارچونیٹلی وہ نہیں ہوتا. شوق ہوتا ہے، دیکھیں شوق بہت ہوتا ہے، لیکن جب ان کو انوائرمنٹ اس طرح کا نہیں ملتا نا تو وہ پھر بیچارے دب جاتے ہیں وہاں پہ. مجھے ابھی ایک اسٹوڈنٹ، ایک فیملی ہے بڑی رچ فیملی ہے، انہوں نے مجھے ہائر کیا کہ ہمارے بچوں کو نا آپ اس کے آرٹ کے حوالے سے پڑھائیں. تو میں نے ان کا تقریباً 3 منتھ ان کے ساتھ سیشن لیا، پھر تھوڑا سا ٹائمنگ کی میری ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو پائی. تو فیملیز چاہتی ہیں کہ ہمارے بچوں کے اندر یہ چیزیں آئیں، کیونکہ ضروری نہیں کہ آپ ایکٹر ہی بنیں گے، لیکن یہ چیزیں سیکھنے کے بعد آپ کی جو پرسنالٹی ہے وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے. وہ آپ کو اس طرح سے بولنا آتا ہے، آپ کسی بھی جگہ پہ کھڑے ہو کے بات کر سکتے ہیں، اپنا بیان کر سکتے ہیں چیزوں کو. اور میں نے بہت سارے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو PhD ہیں لیکن وہ 10 آدمیوں میں بات نہیں کر سکتے. اور ایکٹر جو ہے وہ بالکل ان پڑھ بھی ہوگا نا، وہ 100 لوگوں کے اندر کھڑے ہو کے اپنی بات کو کر سکے گا، کانفیڈنٹلی کر سکے. کمیونیکیشن سکلز جو ہے وہ نو ڈاؤٹ بڑی کمال ہوتی ہیں. اچھا خضرا عارف، بات ہو رہی ہے سوسائڈل تھاٹس کے حوالے سے، ذرا یہ ایڈ کیجیے گا کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آپ کے نزدیک کیا ایسی چیزیں سوسائڈل تھاٹ کو ٹریگر کرتی ہیں؟ ہماری جو مین چیز ہے سوسائڈل تھاٹ کو ٹریگر کرنے کی، وہ ہم ہر جگہ ہی دیکھتے ہیں کہ ڈپریشن بڑی مین وجہ مانی جاتی ہے. کہ ڈپریشن کے ہونے کی وجہ سے جب ڈپریشن بہت زیادہ پاپ کرنا شروع کرتے تو سوسائڈل تھاٹس جو ہے وہ پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں. یہاں پر ایک کانسیپٹ میں ایڈ کروں گی کہ صرف ڈپریشن ہی وجہ نہیں ہوتا. جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم بھی ایک بات کی تھی کہ ڈپریشن مطلب کہہ دینا کہ مجھے تو ڈپریشن ہو رہا ہے، ناٹ سچ اے ڈپریشن. اس کا ایک پورا میتھڈ ہے، اس کا پورا ڈیکورم ہے، اس کو سیٹ ہونا ہوتا ہے کہ آپ کو کتنا ٹائم ہو گیا ہے اس چیز سے سروائیو کرتے ہوئے. تو صرف ڈپریشن ہی اس کی وجہ نہیں ہوتی، ہماری کچھ اپنی نیگیٹیوٹیز اور نیگیٹو تھاٹس بھی اس میں انوالو ہوتی ہیں. اب اس میں نیگیٹو تھاٹس یہ ہوتی ہے کہ جب آپ اپنی سیلف ریسپیکٹ اور سیلف اسٹیم کو بہت زیادہ سپریس کر رہے ہو،
اب اس ٹائم اس ڈیوریشن میں ہمیں وہ چیزیں بہت اچھی لگ رہی ہوتی ہیں، یعنی کہ اگر میں اپنی فیلنگز کا اظہار نہ کروں یا میں اپنی فیلنگز کی جگہ دوسرے کو امپورٹنس دوں تو ہمیں اس ٹائم تک تو بہت اچھا لگے گا، جب تک ہم وہ کام کر رہے ہوں گے اور اگلا بھی سیٹسفائی ہے اور ہم بھی سیٹسفائی ہیں. لیکن جب وہ چیزیں ختم ہوں گی، یعنی کہ ڈیمانڈنگ ہوں گی یا وہ کسی چیز کسی بھی پرابلم کی وجہ سے بریک ہونا شروع ہوں گی، تو ہماری وہ نیگیٹیوٹیز ہم پر ہی الٹا ہونا شروع ہو جاتی ہیں. یعنی کہ پھر ہم یہ سوچتے ہیں کہ پھر ہمیں جینے کا کیا فائدہ، ہم نے تو اپنا سب کچھ لٹا دیا، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا. تب بھی ہم خود کو ہی بلیم کرتے ہیں. تو اس بلیم کی جو پورشن آف جو بلیم ہے، یا آپ وہ سمجھ لیں کہ وہ جو ٹائم ہے آپ کا، اس ٹائم میں آپ کی انڈرسٹینڈنگ بہت کام آتی ہے. اور اس میں ہم یہ سوچتے ہیں کہ ابھی زندگی، کیونکہ ہم نے اپنی زندگی ضائع کر لی، بیکار کر لی، تو اب ہمیں مر جانا چاہیے یا ہمیں ان چیزوں کو ختم کر دینا چاہیے. اور آپ کی صرف تھاٹس، آپ کو پتا کہ جو ہماری نیگیٹو تھاٹس ہوتی ہیں وہ باقی لوگوں کو محسوس ہوتی ہیں، لیکن ہم لوگ انڈرسٹینڈ نہیں کرتے اسے. جیسے ہمارے پاس اگر پیشنٹ آتا ہے یا کوئی بندہ آتا ہے، وہ جب اپنی ڈپریشن کی یا کوئی بھی اینزائٹی کی بھی ہسٹری دے رہا ہوگا، تو فارم پتہ چلتا ہے اس کے دماغ میں سیٹل تھاٹس ہیں، لیکن یہ بتا نہیں رہا. اب اس ٹائم پر ہم اس کو وہ نہیں، اس کی جو ایکچوئل پرابلم ہے اس کو کور نہیں کرتے، ہم اس کی تھاٹس کو کنورٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ خدا نہ خاصا وہ اٹیمپٹ نہ کر لیں. تو یہ چیزیں ہیں کہ آپ کو نیگیٹیوٹیز، نیگیٹو وائبس سب کو آتی ہیں، لیکن ہم اس کو کبھی بھی محسوس نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں یہ وقتی ہے، ٹیمپریری ہے، خود ہی سیٹ ہو جائے گا. ابھی اس کے پر یہ حالات آئے ہوئے، وہ جو حالات ہیں ایکچولی وہی تو اس کے لیے مین چیز ہے. اگر ہم اسی ٹائم پہ اس کو کور کرنے کی کوشش کریں تو ہم آگے اس کو بچا سکتے ہیں. لیکن ہم اس ٹائم پہ اس کو چھوڑ دیتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، تھوڑا ٹائم اکیلا چھوڑ دو، رہنے دو، نہ اس کو اریٹیٹ کرو یا نہ اس کو جو ہے نا اس میں انوالو ہو. ہم ان چیزوں کو جب مین اس پہ لے کر آئیں گے یا ہم ان چیزوں کو جو ہے انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے، ان کی سچویشنز کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے، تو یہ وجہ بنے گی اور یہ چیزیں ٹریگر ہوتی ہیں ہماری. اگر آپ کے انر سرکل میں the very close people you have، اگر اس انر سرکل میں کہ کسی کو سوسائڈل تھاٹس آ رہے ہیں یا کوئی سوسائڈل ہے، تو آپ اپنی ہیلپ کیسے آفر کر سکتے ہیں؟ آپ ایک عام انسان کیا کر سکتا ہے اس کے لیے؟ ہم اس کے لیے سب سے اچھا جو کام کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اتنا اس کے کلوز رہیں کہ اسے اپنے الگ یا ایک اکیلا پن محسوس نہ ہو، اور اس کو وہ ٹائم نہ ملے کہ وہ اس بارے میں سوچ سکے. آپ جتنا ہو سکے اس کو زندگی کی طرف واپس لے کر آئیں، کیونکہ اس کو یہ نہ بتائیں کہ اس کی زندگی خراب ہو چکی ہے، یا اس کو کہیں نہ کہیں اسٹگمٹائز نہ کریں. اسے اسٹگمٹائز ہونے سے بچائیں اور اس کو سیلف بلیم کرنے سے بچائیں. اور پازیٹیو سائڈ دکھانے کی کوشش کریں. کہ ہمیشہ ایک بندہ جب نیگیٹو بولتا ہے نا کہ دنیا خراب ہے، تو ہم اس کے ساتھ ہمیشہ پروموٹ کرتے ہیں ہاں دنیا تو ہے ہی ایسی. ہم اسے یہ نہیں کہتے کہ دنیا کو کسی اور نظر سے بھی دیکھنے کی کوشش کرو. تو اگلے پرسن کو کبھی بھی اس کی ہاں میں ہاں نہیں ملانی چاہیے. جیسے میں ایک ہمارے پاکستانی کلچر میں اسی سے بہت خلاف ہوں ہماری سوسائٹی کے، کہ جب ایک بندہ بستر پڑا ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں ہاں وہ جو فلاں بندہ تھا اس کو بخار ہوا تھا وہ مر گیا. تو بھائی اس بندے کو مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ بندہ 50% وہی مر جائے گا کہ وہ مر گیا تو میں کیوں زندہ رہ سکتا ہوں. تو سروائیول سب کے لیے ہے. تو اچھی مثالیں قائم کریں، اچھی مثالیں اس کے سامنے بولیں، رادر دین کہ وہ اگر بخار ہے پڑا تو فلاں بندے کو بخار ہوا تھا تو وہ مر گیا. اس کو چاہے ڈینگیو ہو یا اس کو کوئی، وہ سوچ کے ہی، وہ سوچ کے اپنے آپ کو اندر ہی اندر مار لے گا. ایگزیکٹلی، ٹھیک ہو گیا. خضرا بہت ساری امپورٹنٹ چیزیں آپ نے ایڈ کر دی ہیں. ظفر شاہین صاحب کیسے اپنی اس ڈسکشن کو کنکلوڈ کیا جائے؟ کیا کہنا چاہیں گے، کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میرا میسج یہی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو پروٹیکٹ کریں، اور اس میں اپنے جو پیرنٹس ہیں وہ سب سے بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں کہ ہم اپنی ذات کے لیے بچوں کو کہتے ہیں کہ جائیں آپ کما کے لے کے آئیں، ان کے حقوق سلب کر رہے ہوتے ہیں. بچے کا سب سے پہلا جو رائٹ ہے وہ اس کے ایجوکیشن اور اس کی خوراک ہے، اس کا گھر ہے. اگر ہم وہ تینوں نہیں دے رہے تو میرا خیال ہے کہ ہم اچھے ماں باپ نہیں ہو سکتے. میرا یہی پیغام ہے آج کا ماں باپ کے لیے کہ اپنے بچوں کی کیئر کریں. بہت خوب. خضرا آج کے ڈسکشن کو کنکلوڈ کیجئے کسی اچھے سے پازیٹیو سے میسج کے ساتھ. اوکے، آج کل کی جو میری سب سے ٹاپ اپ چل رہی ہیں چیزیں، میں اس کے بارے میں تھوڑا سا کنکلوڈ کرتی ہوں کہ پلیز سیلف کیئر بہت ضروری ہے، کہ اپنا خیال رکھیں آپ لوگ. کیونکہ آپ جب تک اپنی مینٹل ہیلتھ کا خیال نہیں رکھیں گے نا، آپ فزیکلی کبھی بھی سیٹ نہیں ہو سکتے، اسٹیبل نہیں ہو سکتے. چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں، چاہے کچھ بھی کوئی بھی آپ کے ساتھ سینیریو ہے اور آپ کو فوری ڈیسیژن بھی لینا ہے، تب بھی آپ جب تک آپ چیز کو انڈرسٹینڈ نہ کر لیں ریئیکٹ نہ کریں. کیونکہ جب تک آپ کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہیں ہوگی آپ اپنے اندر چینج نہیں لا سکتے. ٹھیک ہے، تو کوشش کرتے رہنی چاہیے، پازیٹیوٹی کے لیے کوشش کرتے رہیں. کسی نہ کسی ٹائم پہ کسی نہ کسی اسٹیج پہ سمجھ ضرور آئے گی ہمیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ خضرا، بہت شکریہ. ظفر شاہین صاحب آپ آئے اور بہت ساری چیزیں آپ نے ایڈ کی اور اینڈ پہ بڑا خوبصورت سا پیغام بھی دیا. امید کرتے ہیں آپ کا وقت اچھا گزرا ہوگا.
थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अच्छा जी, बहुत अच्छा टाइम गुजरा, हमारा भी टाइम आपके साथ बहुत अच्छा गुजरा। इसी के साथ चलते हैं अगले सेगमेंट की जानिब, देखते हैं हमारे साथ कौन से मेहमान मौजूद हैं, उनकी जानिब बढ़ेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मजा आएगा, हमारे साथ रहिएगा। जी, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं अपने शो में। इस सेगमेंट का हो चुका है आगाज और इस सेगमेंट में हमारे साथ कौन मौजूद है, जरा इस तरफ हम नजर डालते हैं। पहले मेहमान जो कि हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं, मेहमान बने हैं डॉक्टर आबिद हुसैन कांजू, डेंटिस्ट हैं और बहुत सारी चीजें अपनी डेंटल हेल्थ से रिलेटेड, ओरल हाइजीन से रिलेटेड, अपने दांतों से रिलेटेड जो कि हमें जाननी चाहिए, समझनी चाहिए, इस हवाले से हम बात करेंगे आज इनसे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ। वेलकम टू द शो। थैंक सो मच। बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं? हाँ जी। चले, माशाल्लाह, बड़ी अच्छी बात है कि आप बिल्कुल ठीक ठाक हैं। आप ठीक हैं तो फिर हम सब ठीक हैं, क्योंकि आपका ठीक होना बड़ा जरूरी है। जी बिल्कुल ठीक है जी। हमारे साथ दूसरे मेहमान मौजूद हैं अशर हसन कामरान साहब, शायर हैं, अदीब हैं और एडवोकेट टैक्स एडवाइजर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? जी वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? ठीक मैं हैं? बिल्कुल ठीक हूँ, आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल माशाल्लाह, बड़ा अच्छा चेंज आप देख रहे हैं। इससे पहले तो आप पब्लिक में शो करती थी, आप देखते थे, रोड शो आपका देखा, माशाल्लाह, उसमें भी आप बहुत फ्लुएंट थी, बड़ी कॉन्फिडेंट थी, और आज आपको इंडोर में देख रहे हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है। चेंज अच्छा लग रहा है आपको? ये तब्दीली आ गई है? ये तब्दीली है, ये तब्दीली अच्छी लग रही है, बहुत अच्छी लग रही है। वो वाली तब्दीली जो है ना, वो आवाम को रास में आ रही है। जी हाँ, बिल्कुल। नहीं, मुझे अच्छा लगा क्योंकि मेरा ताल्लुक रेडियो के साथ भी रहा है भी, तो मैं वहां पे भी हफ्तावार प्रोग्राम किया करता हूँ। तो उसमें ये है कि माशाल्लाह आपका एक्सेंट बड़ा अच्छा है, आपका कंटेंट बहुत अच्छा है, कॉन्फिडेंस ठीक है, और सब्जेक्ट के ऊपर बोलने की सलाहियत भी अल्लाह ने आपको अता की है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा। मीन्स अ लॉट कमिंग फ्रॉम यू। आप इस तरीके से कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं तो बड़ा अच्छा लग रहा है। आज रात को नींद नहीं आने वाली, बहुत ज्यादा जो है ना वो खुशी मिल गई है। डॉक्टर आबिद, आपसे जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आज हम पूछने जा रहे हैं, जिसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं, दैट इज ओरल कैंसर। हम दांतों की सफाई के हवाले से बात करते हैं, ओरल हाइजीन के हवाले से, अर्ली स्टेज पे, चाइल्डहुड में किस तरीके से आप अपने दांतों का ख्याल रख सकते हैं, बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी कॉमन एज वेल। लेकिन ओरल कैंसर इट्स वेरी सीरियस, लेकिन इस हवाले से मैंने ज्यादा बात करते हुए किसी को नहीं सुना, नहीं देखा। तो लेट्स टॉक अबाउट इट। ओरल कैंसर एक्चुअली है क्या? ओरल कैंसर ये है कि इसकी इब्तिदा तो ऐसे होती है कि जो लोग अपने मुंह की सफाई का ज़्यादा ख्याल नहीं रखते, और उनमें कुछ ऐसी आदत पाई जाती हैं, जैसे सिगरेट स्मोकिंग जो है ना एक बड़ी वजह है उसकी, बिल्कुल ठीक है, पान छालिया जो है ना एक बड़ी वजह है। इसके अलावा कोई लोग अल्कोहल यूज़ करते हैं, तो ये सारे फैक्टर्स मिलके जो है ना मुंह के अंदर जो सेल्स होते हैं उसको चेंज करते हैं। उसको हम आम जबान में या डॉक्टर की जबान में ओरल कैंसर कहते हैं। इसमें मुंह के अंदर जो है ना एक अल्सर पैदा होता है जो कि हील अप नहीं होता। अगर किसी पेशेंट का कोई इस तरह का मसला हो कि उसका अल्सर ठीक नहीं हो रहा, तो उसको सस्पेक्ट करना चाहिए कि कोई उसमें ऐसी चेंज आ रही है जो कि नॉर्मल नहीं है, तो देन उसको डेंटिस्ट के पास जो है ना फौरी तौर पे चेक कराना चाहिए। उसके फिर डेंटिस्ट जो है ना टेस्ट करवाता है, कुछ उसमें कोई गोश्त का टुकड़ा लिया जाता है, लैब से टेस्ट होता है, उसमें देखा जाता है कि अगर कुछ ऐसा है चेंज तो उसको फौरी तौर पे ठीक किया जाता है। ठीक है, ये क्योरेबल है? ये अगर इनिशियल स्टेजेस पे हम इसको ले लें तो ये क्योरेबल है। ठीक है, अगर प्रिवेंशन कर ली जाए तो वो ज्यादा बेहतर है। ओके। जब स्टार्ट होता है डॉक्टर उसको डिटेक्ट कर ले तो देन इसकी डिफरेंट ट्रीटमेंट्स होती हैं। इनिशियल स्टेजेस पे हम करें तो ये ठीक हो सकता है। ठीक है, डिटेक्ट कैसे किया जाता है इस हवाले से तो हम बात करेंगे ही, लेकिन जो इस चीज से गुजर रहा है उसको क्या सिम्टम्स नजर आते हैं, अर्ली साइंस क्या हो सकते हैं? उसके मुंह के अंदर एक जख्म बन जाता है, जैसे अल्सर होता है, ठीक है, वो ठीक नहीं हो पाता। और किसी का मुंह के अंदर जख्म 2 हफ्ते से ज्यादा ठीक नहीं हो रहा, तो उसमें उनके जो मुंह के सेल्स होते हैं उसमें चेंजेस शुरू हो चुकी होती हैं। देन उस पेशेंट को जो है ना जाके चेक करवाना चाहिए। तो ये अर्ली साइंस है कि उसका जख्म ठीक नहीं हो रहा। ठीक है, यानी अगर वो 2 हफ्तों से ज्यादा प्रोलॉन्ग कर जाता है तो फिर ये जरा मसले की बात है। आमतौर पर कोई भी जख्म होता है मुंह के अंदर वो 1 हफ्ते में ठीक हो जाता है। ठीक है, अगर 2 हफ्ते से ज्यादा चल रहा है और वो बढ़ रहा है, कुछ स्वेलिंग हो रही मुंह के अंदर, कुछ उसमें वाइट आपको नजर आ रहा है, कोई मवाद, सफेद मवाद नजर आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि वो अब नॉर्मल उसमें नहीं सेल्स उसके, ठीक है, तो उसको चेक करवाना जरूरी है। ठीक है, तो अब इसके कॉजेज आपने जो मेंशन किए, जितने मेंशन किए, दैट इज स्मोकिंग और पान वगैरह खाना या चालिया खाना, तो इसके अलावा भी कोई इसका कॉज हो सकता है, किस वजह से ये डेवलप होता है? विटामिन्स की डेफिशिएंसी से भी अल्सर्स होते हैं, और अल्सर्स अगर टाइमली हम ठीक ना करें
तो वो दैट लीड टू जो है ना कैंसर। हाँ, और इसकी सिवियरिटी के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, कितना सिवियर ये हो सकता है? ये बहुत ज्यादा सिवियर हो सकता है। ये पहले मुंह के मुख्तलिफ हिस्सों को इन्वॉल्व करता है, सबसे ज्यादा ये टंग को इन्वॉल्व करता है, जुबान को, तालू पे चला जाता है, गालों के ऊपर चला जाता है। फिर अगर इसको ट्रीट ना किया जाए, बढ़ता रहे, तो जिस्म के दूसरे हिस्सों में भी मेटास्टाइज हो जाता है, उधर भी फैल सकता है। तो यानी ये लाइफ थ्रेटनिंग है? लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है अगर इसको आप टाइमली ट्रीट ना करें। उसके डिफरेंट ट्रीटमेंट्स हैं, वो जब उसके वो बात करेंगे। जी ठीक है, ट्रीटमेंट के हवाले से बात करेंगे, लेकिन पहले हम जरा ये बात कर लेते हैं कि डायग्नोस कैसे होता है, डायग्नोसिस क्या है? जी, डायग्नोसिस ऐसे है कि सबसे पहले डॉक्टर उसको चेक करता है, उसको कोई सस्पिशन होता है, शक होता है, तो वो उसका टेस्ट करवाता है, उसकी वो हिस्टोपैथोलॉजी टेस्ट होता है, ठीक है, वो वहां से गोश्त का टुकड़ा लेता है, उसको लैब में भेजता है, उसके सेल्स में जो चेंजेस हैं वो लैब से माइक्रोस्कोपिकली वो डिटेक्ट होते हैं, देन उससे पता चलता है कि इसमें चेंजेस आ रही हैं, ठीक है, पेशेंट को वार्न कर दिया जाता है कि ये मसले हो रहे हैं। फिर उसके बाद उसको देखा जाता है उसका स्प्रेड तो नहीं है कहीं पे, तो पेशेंट की सिम्टम्स भी आ जाती हैं, उसके लिम्फ नोड्स इन्वॉल्व हो जाते हैं, वदूदें मुख्तलिफ इन्वॉल्व हो जाती हैं, गले की, नेक की, तो फिर उसका स्प्रेड देखा जाता है। अगर स्प्रेड किया हो तो फिर उसकी नेक डायसेक्शन एक सर्जरी होती है, अगर वो ज्यादा स्प्रेड कर जाए तो वो की जाती है। ठीक, तो ट्रीटमेंट डिपेंड करता है उसकी सेवेरिटी के ऊपर। ठीक है, मतलब जितना स्वेयर है उस हिसाब से आपका जो भी प्रोसीजर है वो आप अपनाएंगे ट्रीटमेंट का। ठीक है, इस हवाले से हम डिटेल में बात करने की पूरी कोशिश करेंगे। और ओरल कैंसर के साथ साथ जो हमारे दांत अक्सर क्रैक हो जाते हैं, ये भी बड़ा एक कॉमन एक इश्यू है, और मैं समझती हूँ कि इस बारे में भी बात करनी चाहिए, और ये हर एज के लोगों के साथ होता है। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरे साथ भी कभी कभार ऐसा फील होता है कि मेरा जो दांत है वो क्रैक कर गया है। इसकी क्या वजूहत है, इस पर भी हम बात करेंगे। बढ़ते हैं अशर हसन कामरान साहब की जानिब, जो कि शायर हैं, अदीब हैं। जरा किताबों के हवाले से बात कर ली जाए पहले, कि किताबों से जरा दूरी इख्तियार हो गई है आजकल। अगर हम देखते हैं माशरे की तरफ एक नजर डालें और नौजवानों की तरफ एक नजर डालें, किताब की तरफ तवज्जो हट गई है। हाँ, मुआशरती कदरें थोड़ी सी चेंज हुई हैं। इनफैक्ट ये हुआ, जो मेरा कंसर्न है ना, मैं ये कहता हूँ कि हम ये जो मोबाइल फोन आया है और दीगर इलेक्ट्रॉनिक की जो हमारी तरक्की है, इन चीजों ने आके ना वो जो हमारी सकाफती हदूद थी ना उनको क्रॉस किया है। हमारे यहाँ हमारा एक अपना जाती कल्चर है, हमारे ये जिंदगी का एक अपना खास स्टाइल है जिसके अंदर हमने रहना है। जब से ये ग्लोबलाइज हुई हैं चीजें, दुनिया सारी सिमट कर एक स्क्रीन पर आ गई है, 6 इंच पर आ गई है, इसमें कोई शक नहीं है। ये साइंस की बड़ी तरक्की है, अवेयरनेस भी बहुत सारी आई है, लेकिन हमारा जो अपनी जाती शनाख्त है ना वो खत्म हो गई है। और आप देखिए, और उसमें अट्रैक्शन इतनी ज्यादा है उसके अंदर कि आप, जब हम खुद भी देख रहे होते हैं कि बच्चे को अगर मोबाइल फोन दे देते हैं, इवन मैं खुद भी, अगर आप खोलना शुरू करें उस तो डॉक्टर साहब बढ़ता चला जाता, आगे से आगे, आगे से आगे, आगे से, रोकना मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल। तो असल चीज होती है टाइम। वक्त तो है ही नहीं, पहले ही नहीं है, हर शख्स एक दौड़ में लगा हुआ है कि बढ़ना है, दूसरे से आगे बढ़ना है, रिश्ते पीछे रह गए हैं, रवैये कमजोर होते चले जा रहे हैं, हमारा मुआशरा जो है मैं समझता हूँ सुकड़ता चला जा रहा है। बिल्कुल। हमने हमारी शख्सी आप माली तरक्की तो इसको आप कह सकते हैं, ये जरूर हुई है, लेकिन हमारी कदरें जो है ना वो कमजोर हुई हैं। किताब बीनी जो है एक बहुत जिंदगी का एक हिस्सा रहा है। हम जब स्टूडेंट होते थे, आप तो छोटी हैं हमसे, हम लोग तो किताब पढ़े बगैर सोते नहीं थे। यकीन कीजिए, हमारी उसके साथ हमारी बिस्तर में हमारे साथ तकिए के साथ किताब पढ़ी होती थी। हम खा वो निसाब की होती थी, अगर वो तालीम के उन दिनों के इम्तहानात के दिन नहीं होते थे तो हम डाइजेस्ट पढ़ते थे, कुछ ऐसा कुछ सिलसिला करते थे। हाँ, अब आपने, सॉरी बात आपकी काट रही हूँ, लेकिन एक बात है जो मेरे माइंड में आ गई। अब अनफॉर्चुनेटली ऐसा होने लग गया है, मतलब किताब की सिर्फ इतनी इंपॉर्टेंस रह गई कि अगर किसी को नींद नहीं आ रही तो किताब उठा के पढ़ लो, अभी नींद आ जाएगी। हाँ, इतना हो गया है। ये बहुत बड़ा अलमिया है। और उसकी बदनसीबी की बात यह है कि पिछले दिनों मैं एक, जैसे आप माशाल्लाह शो करती रही हैं, मैंने एक शो देखा, उसमें एक मारूफ इंस्टीट्यूट में एक एनुअल फंक्शन हो रहा था। उस एनुअल फंक्शन में उस इंस्टीट्यूट का नाम का एब्रीविएशन उस कंपेयर ने रखा, और उसने एक स्टूडेंट से जाके पूछा, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता, एक स्टूडेंट से उसने जाके पूछा कि इसकी फुल फॉर्म क्या है, और किसी को मालूम नहीं। किसी को मालूम नहीं थी, किसी लड़की को, किसी लड़के को मालूम नहीं थी जिस इंस्टीट्यूट में वो पढ़ रहे थे। एक के पास किया वो जाके, आप देखिए, आप यहाँ पढ़ रहे हैं, ये कह रहा था जी आप इस इदारे में पढ़ रहे हैं, ये 3 वर्ड्स है, ये किसका, इसका फुल फॉर्म बताइए, ये किसका एब्रीविएशन है। लड़की को आके कह रही थी, जी मैंने जनाब ड्रामा किया, मैंने ये किया, मैंने जनाब डिबेट की, मैंने फुलां की, उसमें मैंने इतना हिस्सा लिया, फुलां में हिस्सा लिया, मैंने सब कुछ किया।
लेकिन उसको अपने इंस्टीट्यूट का नाम नहीं आता था, उसको ये नहीं पता था कि ये एब्रीविएशन किसका है। तो ये किताब से दूरी की बात है। देखें, किताब की अहमियत को आप कभी भी कम नहीं कर सकते, और आसमान से भी जितने सहीफे भी उतरे हैं, किताबें भी उतरी हैं, वो किताबों की शक्ल में महफूज हुई हैं। ऐसा ही है, ठीक है ना, किसी और अजहान में नहीं रखा गया, उनको दिलों में नहीं रखा गया, वो भी एक हिस्सा है। हफ़ाज़ भी हुए हैं, हाफिज भी होते हैं, सब कुछ होते हैं, लेकिन कुरान पाक भी आपको किताब की शक्ल में मिलता है। तौरात, ज़बूर, इंजील, जो कुछ भी है, जो सहाइफ हैं, जो किताबें हैं, वो किताबों कागज की सूरत में, उसकी अहमियत को आप कभी कम नहीं कर सकते, वो आपको जिंदा रखती है। ठीक है, इंसान, देखिए, इंसान अपने नाम के लिए सारी जिंदगी कोशिश करता है। सही बात। और जब इंसान दुनिया से जाता है, अभी वो पड़ा होता है सामने, 1 इंच भी उसके जिस्म का कम नहीं हुआ, और सबसे पहले उसका नाम खत्म हो जाता है। बिल्कुल, कोई नहीं उसको नाम से पुकारता। वही का मैयत, जनाजा कितने बजे उठाना, मैयत को गुस्ल दे दिया, तो नाम तो तुम्हारा यार वहीं खत्म हो गया। जिंदा रहता है किरदार, जिंदा रहता है आपका काम। बिल्कुल, काम, आप कोई ऐसा काम कर जाएं कि जो आइंदा नस्लों के लिए भी वो नस्लों में भी आपको याद रखें, के तौर पर जाने आप सिंबल के तौर के ऊपर सिंबल बन जाएं आप लोगों के लिए। तो ये किताब है। मैं तो यही कहना चाहूंगा अपनी नई नस्ल से भी, अपने लोगों से भी, खुदा के लिए किताब के साथ जो दूरी है उसको खत्म कीजिए, उसके साथ दोस्ती कीजिए, उसमें से आपको बहुत कुछ मिलता है। और खास तौर से हमारी जो कौमी जो जबान है, उर्दू जबान, पता नहीं लोग इससे क्यों अवॉइड करते हैं, बोलने से पता नहीं हिचकिचाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें अपनी मादरी जबान का भी ख्याल रखना है, अपनी लोकल जबान का भी ख्याल रखना है, देखिए, और अपनी कौमी। मैं सारी जबानों में शायरी करता हूँ, माशाल्लाह, उर्दू, सराइकी, पंजाबी, मैं इन सारी जबानों में शायरी करता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह हर मौजू पर मेरे पास मज़ाहिया शायरी भी होती है। मैंने दीन पर भी लिखा है अल्हम्दुलिल्लाह, जो जहां तक मुझे इल्म हासिल हो सका। उसके बाद मुआशरती जो हमारे मसाइल हैं उन पर मैंने नज़में लिखी हैं, गज़लें लिखी हैं, मज़ाहिया शायरी भी मैंने की है, पंजाबी में, उर्दू में। तो ये मेरी 5वीं किताब है माशाल्लाह। तो सबसे पहले मैं ये भी शुक्रिया भी अदा करना चाहूंगा इस लम्हे में रोही टेलीविजन का। मेरी 5 किताबें आई हैं, और ये इतना अच्छा हमारे शहर का इदारा है, हमारे जनूबी पंजाब का इदारा। मेरी 5 किताबों की इनॉग्रल सेरेमनी यहाँ हुई है। हाँ, बहुत खूब, माशाल्लाह। आप यकीन कीजिए, ये डॉक्टर साहब जब भी मेरी किताब आती है अल्हम्दुलिल्लाह मैं इनको बताता हूँ, जैसे ये बिल्कुल मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा रोही की पूरी दुनिया का, हैदर का, अली का, आपका, दीगर अहबाब का, कि जो इस चीज में इन्वॉल्व होते हैं। ये अदब की खिदमत है ना जी। बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है ना। तो इस हवाले से मेरी जब भी किताब आती है, मैं इनको पता चलने की देर होती है, मुझे अशरफ भाई आप तशरीफ ले आइए, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो रोही वैसे ही हमारा अपना चैनल है, इससे तो वैसे ही हमें बड़ी मोहब्बत है, बहुत प्यार है, और जिंदगी के हर शोबे को इतना कॉम्प्रिहेंसिव आप लोगों का कंटेंट है कि जिंदगी के हर शोबे को कवर करने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल अभी कोशिश करते हैं। अभी जो पिछला सेगमेंट था उसमें वो आपने बुलाया हुआ था जफर शाहीन साहब को, आर्ट के साथ उनका ताल्लुक है, साइकोलॉजिस्ट आपने बुलाई हुई थी। ठीक है, किसानों के लिए आप लोगों के प्रोग्राम होते हैं, मजदूरों के लिए प्रोग्राम होते हैं, वकला के लिए प्रोग्राम होते हैं, डॉक्टर्स के लिए, डॉक्टर साहब बैठे को टच किया जाए, ये हर शोबे को टच आप करते हैं। तो ये तो बहुत लाजवाब चीज है। बहुत बहुत खुशी हुई आपके जज्बात जान के, आप जो भी सोच रखते हैं, ख्याल रखते हैं रोही के लिए, हमारे लिए बहुत शुक्रिया। बात कर रहे हैं हम ओरल कैंसर से रिलेटेड जितने भी इश्यूज हैं, मजीद जितने इश्यूज एसोसिएट हो जाते हैं उस हवाले से हम बात कर रहे हैं। ट्रीटमेंट की आप डिस्कस कर रहे थे, ट्रीटमेंट के हवाले से आप क्या बताना चाहेंगे, क्या ट्रीटमेंट है इसका? अच्छा, इसमें ये होता है कि इनिशियली जो है ना, अगर बहुत माइल्ड प्रॉब्लम हो तो उसको हम डिटेक्ट करते हैं, कोई इसमें विटामिन्स की कोई डेफिशिएंसी है, या कोई उसमें हीलिंग प्रॉब्लम है, कोई अंडरलाइंग सिस्टमिक कॉज है, तो उसको ठीक किया जाता है। तो माइल्ड केसेस में तो जो है ना, इन चीजों को अगर हम ठीक कर लें तो वो कैंसर ठीक हो सकता है इनिशियल स्टेजेस पे। वो बेसिकली बिनाइन उसको कैंसर कहते हैं। जो असल जो डेंजरस होता है वो मैलिग्नेंट होता है, ठीक है, जिसके लिए ज्यादा हमें इन्वेसिव कोई ट्रीटमेंट करना पड़ता है। बिनाइन को हम मेडिसिन के साथ विटामिन्स के उसमें डेफिशिएंसी को पूरा करके, ठीक है, अपनी हैबिट्स को इम्प्रूव करके बिनाइन को ठीक कर सकते हैं। ठीक है। अगर उससे एग्रेसिव हो जाए, मैलिग्नेंट की तरफ चला जाए, तो फिर सर्जिकल ऑप्शन होती है। फिर देखते हैं कि वो स्प्रेड कहाँ तक किया है, फिर उस एरिया की सर्जरी करनी पड़ती है। अगर टंग के ऊपर आया है तो फिर टंग की सर्जरी करनी पड़ती है, पैलेट के ऊपर है तो उसकी सर्जरी करनी पड़ती है। अगर वो नेक में चला गया तो फिर नेक के अंदर वो लिम्फ नोड्स वो निकाले जाते हैं, वो गदूदें होती हैं। ठीक है, तो इट डिपेंड्स कि वो कहाँ तक स्प्रेड किया है। तो फर्स्ट ऑप्शन होता है कि उसकी सर्जरी की जाए। फिर उसके बाद शुआओं का ट्रीटमेंट होता है जिसको रेडियोथेरेपी कहते हैं, उसके साथ भी उसको ठीक किया जाता है।
پھر اس میں ہم جو ہے نا کیموتھراپی کرتے ہیں, جو انجیکشن لگاتے ہیں اینٹی بایوٹکس کے, تو اس کے ساتھ جو ہے نا اس کو ٹھیک کیا جاتا ہے. تو 3 موڈز ہوتے ہیں جس کے ساتھ اس کو ٹھیک کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ارلی یہ ڈیٹیکٹ ہو جائے اور اس کو ہم ٹھیک کر سکیں. ٹھیک ہے, ویسے اس کے پورے اوور آل ٹریٹمنٹ میں اور ریکوری میں کتنا ٹائم لگ سکتا ہے؟ دیکھیں یہ اب سیوریٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر انیشلی وہ ڈیٹیکٹ ہو گیا ہے تو وہ 2-4 مہینے میں ٹھیک ہو جائے گا. اگر وہ ماڈریٹ ٹو سیویئر ہو گیا ہے تو پھر اس میں ٹائم جو ہے نا وہ بڑھ جائے گا, اور اس میں پھر پروگنوسس بھی جو ہے نا کم ہو جاتا ہے, یعنی کہ اس کے اتنے اچھے ریزلٹس نہیں ہوتے. صحیح, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, یعنی بہتر یہ ہے کہ ارلی اسٹیج پر اس کو ڈائگنوز کر لیا جائے, ڈاکٹر کو جو ہے نا اپروچ کیا جائے, ڈینٹسٹ کو اپروچ کیا جائے. اور اس میں ہمارے پاس اسپیشلسٹ ہوتے ہیں میکسیلوفیشل سرجن, وہ ہم ان کو جو ہے نا ان سے یہ ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں زیادہ. ٹھیک ہے, اس کی کوئی ٹائپس ہیں اورل کینسر کی؟ کوئی ٹائپس جنرلی تو جیسے عوام کے لیے بینائن ہے, ملیگنینٹ ہے, پھر اس کے آگے اور ٹائپس ہیں. تو موسٹ کامن اس میں جو ہوتا ہے اس کو ہم اسکویمس سیل کارسینوما کہتے ہیں, اور اس کی مین کاز جو ہے نا وہ اسموکنگ ہے, الکوہول ہے, اس طرح کی چیزیں ہیں. یہ جب دونوں اکٹھی ہو جائیں, پلس جن میں امیونٹی کم ہوتی ہے پیشنٹس میں, ان میں وہ جلدی ہوتا ہے. تو موسٹ کامن جو ہے نا وہ اسکویمس سیل ہے, جس میں منہ کے اندر زخم بنتا ہے, وہ ٹھیک نہیں ہوتا, وائٹ پیچ بن جاتے ہیں, وہ اس طرح سے اسپریڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کی کوئی مطلب سمٹمز جو ہے وہ آپ کے کاز پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ آپ نے کتنی اسموکنگ کی ہے, کس سٹیج میں کی, یا کسی بھی ایج گروپ میں آپ کو یہ ہو سکتا ہے؟ اسموکنگ کا افیکٹ ایک دم سے تو نہیں ہوتا نا, ایک بندے 10 سال 20 سال کی ہوتی ہے, پھر ادر اس کی ہیبٹس ہوتی ہیں, پلس اس میں کوئی اور ایسی ڈیزیز آ گئی ہوتی ہے, اس کی قوت مدافعت کم ہو جاتی ہے. جب قوت مدافعت کم ہوتی ہے تو پھر کینسر کی طرف جاتا ہے. ٹھیک ہے, قوت مدافعت پلس ہیبٹس یہ مل کے جو ہے نا وہ کینسر کاز کرتی ہیں. ٹھیک ہے, اس حوالے سے ڈیٹیل میں بات کریں گے. اشر حسن کامران صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ذرا ان کی کتاب کے بارے میں جانتے ہیں. اوجے جی, یہ اوجے سریا ہے جی. اوج کا مطلب ہے بلندی, ترقی, اوپر جانا, اور سریا عروج ہے. اور سریا کے معنی ہیں وہ جو دبے اکبر کے 7 ستارے ہوتے ہیں نا یہ آسمان پر جو دکھائی دیتے ہیں, جنہیں 7 سہیلیاں بھی کہا جاتا ہے, اس کو سریا کہتے ہیں. تو میں نے یہ کہا ہے کہ جی جو میں نے میرے الفاظ جو میں نے نعت پاک کے لیے میں نے چنے, وہ پھر ان کو اتنی بلندی حاصل ہوئی کہ وہ آسمان کے ستارے بن گئے. کیا بات. دیکھیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ایسی ہستی ہیں کہ ہر شاعر کی خواہش ہوتی ہے, کوشش ہوتی ہے کہ سرکار کی مدد کرے. وہ نعت کے معنی ہی مدحت ہے اور تعریف ہے. تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف تو میرا پروردگار خود کرتا ہے. اللہ رب العزت قرآن پاک میں کہیں اپنے محبوب کو مدثر کہتا ہے, کہیں مزمل کہتا ہے, کہیں اس کو یاسین کہتا ہے, کہیں طٰہٰ کہتا ہے, کہیں آپ کی سیاہ زلفوں کی قسم کھاتا ہے, کہیں لوگوں سے کہتا ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کے لیے بہترین نمونہ ہے آپ کی ذات جو ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو خود اپنے محبوب کی تعریف کر رہا ہے, اس کی مدد کر رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نعت لکھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں بھی چنیدہ ہوتے ہیں, ہر شخص نہیں کر سکتا. ایسا کام جو اللہ تبارک و تعالیٰ خود کر رہا ہے وہ اپنے مخصوص بندوں سے ہی کرواتا ہے. اللہ رب العزت قرآن پاک میں بھی کہتا ہے کہ بے شک ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا. تو وہ ذکر بلند کرنے کے لیے جن لوگوں کو وہ ساتھ اپنے ملائے گا وہ شامل ہو گئے اس نیک کام میں. تو میں تو خود کو انتہائی خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے مجھے یہ توفیق عطا کی. دیکھیے میری جو پہلی کتاب تھی, میں آپ کو بتاؤں کہ میری جو پہلی کتاب تھی زرتاب اس کا نام تھا, اور اس میں میں نے اپنے اسلام کے جو مشہور واقعات ہیں, غزوہ بدر ہے, غزوہ احد ہے, شب معراج ہے, یہ جو مشہور واقعات ہیں, ان کو شب عاشور ہے, ان کو میں نے تحقیق کر کے ان پر وہ کتاب لکھی. حمدیں لکھی, اس میں نعتیں لکھی. ان کا مجھے انعام عمرے کی شکل میں ملا. واو. مجھے اللہ رب العزت نے اپنے گھر بلا لیا. بہت خوب. کہ تم نے میرے دین کے لیے یہ کیا ہے, میرے محبوب کے لیے تم نے یہ لکھا ہے, میری حمدیں لکھی ہیں, تو پھر ادھر بھی آؤ پھر. اور وہ آپ یقین کیجئے, میں انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ میں سب لوگ جانتے ہیں میں ہوں رہا, تو میں اچانک ڈاکٹر صاحب اچانک جو ہمارے بل کلرک تھے, جبار علی ان کا نام تھا, مجھے کوریڈور میں ملتے ہیں یہاں ریجنل ٹیکس آفس میں. میں کہتے ہیں اشرف بھائی مجھے لگتا ہے آپ کی تنخواہ کم بن رہی ہے. میں نے کہا یار کمپیوٹرائزڈ ہے, کم کیسے بن رہی ہے؟ کہتے مجھے لگتا ہے ایسے, آپ اپنی سروس بک تو مجھے دیں. دین آئی واز انسپیکٹر. تو میں نے ان کو سروس بک اپنی لا کے دی,
उन्होंने कहा देखा मैंने नहीं कहा था, एक अनोमली नहीं लगी हुई इसके अंदर, तो वो लगेगी और फिर उसका एरियर बिल बनेगा। उन दिनों में 2012 की बात मैं आपको बता रहा हूँ, 2012 में मेरी ये किताब जो है ज़रताब ये आई थी अभी, और अभी पूरी तरह से मैंने तकसीम नहीं की थी कि उसी दौरान में ये सारा सिलसिला हुआ कि 1,63,000 रुपए का एरियर बिल बना। मैंने जाके फौरन बेगम को बताया ना, मैंने कहा भी ऐसे हुआ है। उन्होंने कहा नहीं ये पैसे भेजे गए हैं, ये ऐसे नहीं आए। तो फौरन पासपोर्ट बनवाइए। हमने पासपोर्ट बनवाया, अल्लाह ताला को पता था कि ये बेगम के बगैर तो आएगा नहीं। तो हमने प्लान किया और हम उम्रे के लिए 20 दिन का हमने प्लान किया। तो अल्लाह ताला ने कहा कि नहीं ये कम है। मुझे यहाँ जो ट्रैवल एजेंट है उन्होंने फोन किया कि सर वो आपकी जो 20 तारीख को मदीना मुनव्वरा से फ्लाइट मुल्तान आ रही थी वो कैंसिल हो गई है, वो 25 को आएगी। यानी मुझे वो जो चेंज आई वो भी मुझे यही बता दी गई ताकि मैं पूरी तैयारी के साथ आऊं। हो सकता है मैं वहां जाता, मेरे पास पैसे ना होते, मेरे पास रहने का मसला होता, कोई और मसाइल होते, मुझे यही कहा गया पूरी तैयारी के साथ आओ। और दोनों शहरों में मुझे जाती कमरे मिले, होटलों में। मैं लोगों के साथ नहीं था, मेरी अपनी चाबी हमारे पास थी, हमारी अपनी लाइट, अपना वॉशरूम, अपना किचन, सब कुछ हमारा अपना जाती। उसमें हम लोग रहे बड़ी शान के साथ। अल्लाह ताला ने हमें वहां रखा। फिर वो वहां पे जो तजल्लियात जो हासिल हुई उनको तो वो तो एक अलग बात है। बिल्कुल। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप दीन के लिए कुछ करते हैं, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत की आप हमद लिखते हैं या उसके प्यारे महबूब बात लिखते हैं तो इनाम अल्लाह ताला खुद अता करता है। बिल्कुल, बेशक ऐसा ही है। इस हवाले से मजीद भी बहुत कुछ जानेंगे। एज एन इनकम टैक्स ऑफिसर अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करना और एक जानिब शेर व शायरी करना, लिखना, और इस जानिब इनका इतना खासा रुझान, कैसे चीजों को मैनेज किया, इस हवाले से हम बात करेंगे। लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। आपको अपने शो में खुशामदीद कहते हैं। सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद हुसैन कांजू जो कि डेंटिस्ट हैं। और जरा ऑर्थोडोंटिक्स की भी बात कर लेते हैं, बिकॉज आपने आपकी इसी की स्पेशलिटी है। ब्रेसेस अ वेरी कॉमन थिंग, मतलब हर दूसरे बंदे का ये प्रॉब्लम है। ऑर्थोडोंटिस्ट हूँ। हाँ जी, ऑर्थोडोंटिक्स में होता है कि आजकल ये प्रॉब्लम बहुत बच्चों में कॉमन है। बच्चों के दांत टेढ़े होते हैं, ठीक है, बचपन से जो है ना दांत सही तरह टूटते नहीं है, टाइम पे नहीं टूटते, ठीक है, या जल्दी टूट जाते हैं, जिसकी वजह से जो परमानेंट दांत होते हैं ना वो टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं, आगे पीछे हो जाते हैं। और अब जैसे ये दौर प्रोग्रेस कर रहा है, इसमें एस्थेटिक्स की जो है ना वो नीड्स बढ़ रही हैं। लोगों को खूबसूरती के बारे में कॉन्शियस हैं, बच्चों के बारे में कॉन्शियस हैं कि बच्चे स्माइल करें, उनके दांत अच्छे लगें। तो इसलिए जो है ना ये फील्ड बहुत ज्यादा इस टाइम वो टॉप ऑफ द लाइन चल रहा है। ठीक है, बच्चों के दांत जिनके टेढ़े होते हैं उनको हम डील करते हैं। ठीक है, अगर हम ब्रेसेस की बात करते हैं और इसकी टाइप्स की बात करते हैं तो इस हवाले से एक आम इंसान को कितनी नॉलेज होनी चाहिए कि कितनी टाइप्स हैं ब्रेसेस की? ब्रेसेस की आमतौर पे 2 किस्में हैं, ठीक है। एक हम वो उतारने वाले तारें होती हैं, उनको रिमूवल ब्रेसेस कहते हैं, वो होती हैं। एक होती हैं फिक्स ब्रेसेस। तो ज्यादातर जो हम ट्रीटमेंट करते हैं वो फिक्स ब्रेसेस के साथ करते हैं, क्योंकि उसमें हमारे पास जो है ना कंट्रोल दांतों के ऊपर ज्यादा होता है। हम हर तरह से दांतों को जो है ना अपनी मर्जी से मूव कर सकते हैं। जो उनकी रिक्वायर्ड मूवमेंट होती है वो हम अचीव कर सकते हैं। उसमें अलाइनमेंट और उसमें परफेक्शन जो है ना वो ज्यादा है। ठीक है, वैसे एक वेरी जनरल क्वेश्चन अगर मैं आपसे करना चाहूँ, बीडीएस के हवाले से कोई अवेयरनेस आप देख रहे हैं? बहुत अवेयरनेस आ गई। अब तो मैं पहले एक दफा आपसे बात कर रहा था कि अब हर जो है ना डॉक्टर फैमिली में एक बीडीएस जो है ना वो बच्चे को वो कराया जा रहा है, ठीक है ना। बड़े बड़े प्रोफेसर उनके बच्चे बीडीएस कर रहे हैं। तो डेंटिस्ट्री को बहुत ज्यादा अब जो है ना हाथों हाथ लिया जा रहा है। पहले लोग जो है ना इसको एज अ लास्ट ऑप्शन रखते थे। अब जो है ना डेंटल की रिक्वायरमेंट भी बढ़ गई है, अभी प्रायोरिटी पे आ गया है। हाँ, दांतों के मसाइल भी बढ़ गए हैं और इसकी जो तालीम है, बीडीएस है मेन जो इसकी डिग्री है, वो अब लोग इसकी तरफ जो है ना वो जा रहे हैं। अब इसमें कोई फर्क नहीं रहा। लोगों ने इसकी इंपॉर्टेंस को समझ ही लिया फाइनली। बिल्कुल, अब इस टाइम जो है ना एमबीबीएस हो या बीडीएस हो, कोई इसमें ज्यादा फर्क नहीं लिया जाता। ठीक है, लोग इनमें प्राइवेट भी इतने पैसे लगा के बीडीएस करवाते हैं। ठीक है, तो जरा हम क्रैक टूथ की भी बात कर ही लेते हैं, बिकॉज ये एक बड़ा कॉमन इशू है। ये होता किस वजह से, एक्चुअली इसकी वजह क्या है? क्रैक टूथ जनरल टर्म में इसमें कई चीजें आ सकती हैं। क्रैक टूथ बेसिकली कि जब दांत कमजोर होगा ना, तो उसके टूटने के चांसेस हैं। वो दांत जो है ना भुर जाएगा, ऊपर से टूट जाएगा, उस पर थोड़ा सा प्रेशर आएगा तो उसमें क्रैक आ सकता है। तो सबसे पहले ये कि दांत जो शुरू से कमजोर होते हैं ना, उनमें दांत टूटने के चांसेस ज्यादा होते हैं, वो दांत क्रैक होते हैं। ठीक है ना, कोई सख्त चीज खा लिया आपने,
کوئی دانت سے جانا ایسے ٹھوس غذا کھا لی, کوئی غلط اس کو استعمال کری دانتوں کے ساتھ, جیسے لوگ بوٹلز بھی کھول لیتے ہیں. بالکل, تو یہ بڑا اس میں کامن کاز ہے کہ دانتوں کو کبھی ٹول کے طور پہ استعمال نہیں کرنا چاہیے. دانتوں کو کھانے پینے کے استعمال کریں, ٹھیک ہے, اس کو ٹول کے طور پہ استعمال نہ کریں. بادام توڑیں یا دانتوں سے اخروٹ توڑیں, بوتل کھولتے ہیں لوگ, ہم نے دیکھا بوتل کا ڈھکن کھول بادام توڑیں. دیکھیں ہمارے بچپن میں تو سخت چیزیں ہم لوگ کھا لیتے تھے, اب ریفائنڈ ڈائٹس آ گئی ہیں. اب ڈائٹس اس طرح کی را نہیں ہم کھاتے, ہم مطلب گنے نہیں کھاتے, ہم جو ہے نا یہ بادام بھی بچے آج ویسے اس طرح نہیں کھا سکتے جس طرح ہم کھاتے تھے, ٹھیک ہے, سخت خود توڑ لینے جو بند ہوتے ہیں بادام اس کو خود توڑ لیتے تھے. اب بچے نہیں توڑ سکتے, اب ریفائنڈ ڈائٹ کی طرف آئے, بچے اس کو ہاتھ ہی نہیں لگاتے سخت چیزوں کو. ہم بلکہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ سخت چیزیں کھائیں. ہاں بالکل, ٹھیک ہے نا, اس بارے میں بھی ذرا بتانا چاہیے, بات کرنی چاہیے اس بارے میں بھی, بڑی امپورٹنٹ چیزیں جو کہ ہماری گفتگو میں ایڈ ہو رہی ہیں. اشر حسن کامران صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کی 5ویں کتاب کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. جی, اور آپ کچھ سنانا بھی چاہیں گے, یقیناً سننا بھی چاہتے ہیں. دیکھیے پتہ ہے شاعر سے اگر آپ کچھ سنیں گے نہیں تو بات نہیں بنتی نا, بات نہیں بنتی نا, تو ممکن نہیں ہے کہ ہم لگتا ہے سب کچھ ادھورا ہے. تو اس کے پہلے تو یہ میں اپنی کتاب دکھانا چاہوں گا, اوج ثریا. یہ میری خواتین حضرات 5ویں کتاب ہے, اور الحمدللہ اس میں میں نے اپنے عمرے کا احوال بھی لکھا ہے سارا, اور مسجد نبوی میں نے کیا کیا سہولتیں دیکھیں, مسجد الحرام میں نے کیا کیا سہولتیں دیکھیں, وہاں پہ عمرے کا کیا طریقہ کار, ان کو میں نے ہر چیز کو منظوم کرنے کی کوشش کی ہے. جہاز میں بیٹھے کیسے اترے, کیا ہوا, یہ سب کچھ وہ ساری چیزیں ہیں. اور اس کے بعد پھر 65 کے قریب الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق عطا فرمائی کہ میں نے اس میں نعتیں لکھی ہیں, وہ ہیں. تو اللہ کا شکر ہے لوگوں نے بڑی پسند کی ہے میری یہ کتاب. تو میں جیسے آپ نے فرمایا میں شروع کرتا ہوں کہ میرے قلم کی روانی طفیل نعت سے ہے. میرے قلم کی روانی طفیل نعت سے ہے, یہ میرا طرز سخن خاص ان کی بات سے ہے. کیا بات ہے, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے قلم کی روانی طفیل نعت سے ہے, یہ میرا طرز سخن خاص ان کی بات سے ہے. یہ جستجو کا جو خاصا عطا ہوا ہے مجھے, یہ جستجو کا جو خاصا عطا ہوا ہے مجھے, بفیض راحت جاں محسن حیات سے ہے. کیا بات ہے, واہ واہ واہ. بفیض راحت جاں محسن حیات سے ہے, انہی کی ذات ہی وجہ وجود ہستی ہے. انہی کی ذات ہی وجہ وجود ہستی ہے, انہی کی شان سوا ساری کائنات سے ہے. واہ واہ واہ. انہی کی شان سوا ساری کائنات سے ہے. نجات طاعت خیر الورا سے ہے مشروط. آپ کی سیرت طیبہ پر عمل کرنا ہی جو ہے آپ کی بخشش کا سبب بنے گا. نجات طاعت خیر الورا سے ہے مشروط, محبت ان کی جڑی صوم اور صلاۃ سے ہے. بہت خوب. محبت ان کی جڑی صوم اور صلاۃ سے ہے. پڑھیں خدا و ملائک درود تم بھی پڑھو. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے نا کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تو یہ اسی کے لائن کو میں نے لیا ہے کہ پڑھیں خدا و ملائک درود تم بھی پڑھو, یہی ہے نقطہ جو بھاری سبھی نکات سے ہے. واہ. یہی ہے نقطہ جو بھاری سبھی نکات سے ہے. غلام ان کا طلوع سحر میں حائل ہے. غلام ان کا طلوع سحر میں حائل ہے, تو بے زری میں ابو ذر انہی کی ذات سے ہے. کیا بات ہے. تو بے زری میں ابو ذر انہی کی ذات سے ہے. اور یہ امتحان بھی میرے لیے ہے بے معنی. یہ امتحان بھی میرے لیے ہے بے معنی. درود پڑھتے گزر جانا ہے پل صراط سے ہے. کیا بات. درود پڑھتے گزر جانا پل صراط سے ہے. اور تخیلات کی تدوین پر میری قدرت, تخیلات کی تدوین پر میری قدرت, یہ معجزہ کہیں بڑھ کر میری بساط سے ہے. واہ. کہ میرے ذہن میں خیال آتا ہے اور اس کو میں لفظ میں ڈال دیتا ہوں, میری کیا حیثیت ہے, میں ایک ناقص سا انسان, معمولی سا میرا علم, اور میں اس کو نعت کے شعر میں ڈال دوں تو یہ میری بساط سے بڑھ کر ہے. یہ عطا ہے, یہ اللہ رب العزت کی عطا ہے. تخیلات کی تدوین پر میری قدرت, یہ معجزہ کہیں بڑھ کر میری بساط سے ہے. بروز حشر شفاعت نصیب ہو ان کی.
آمین کہہ دیجئے. آمین آمین. بروز حشر شفاعت نصیب ہو ان کی کہ اس کرم کا تعلق میری نجات سے ہے. بے شک، بالکل بالکل. اس کو تیری بھی کر لیجئے، سب کے لیے کر لیجئے کہ بروز حشر شفاعت نصیب ہو ان کی کہ اس کا تعلق تیری نجات سے ہے. اور اب مقتا ہے کہ پڑھو درود و سلام ان پہ ہر گھڑی اشہر. پڑھو درود و سلام ان پہ ہر گھڑی اشہر، یہ منفعت میں کہیں بڑھ کے شش جہاد سے ہے. کیا بات ہے، ماشاءاللہ. یہ منفعت میں کہیں بڑھ کے شش جہاد سے ہے. میرے قلم کی روانی طفیل نہت سے ہے، یہ میرا طرز سخن خاص ان کی بات سے ہے. ماشاءاللہ، بہت سبحان اللہ. اور اس کتاب میں آپ نے اپنے جو تمام ایکسپیرینسز ہیں وہ بھی ایڈ کیے. جی ہاں جی ہاں، وہ میں نے آغاز ہی اس کا یہاں سے کیا ہے کہ میں جب یادیں کے نام سے میں نے اس کو عنوان میں نے دیا ہے. کیا دن سے ہوا جب میں خدا پاک کا مہمان، اب یاد جو کرتا ہوں تو ہوتا ہوں میں حیران. وہ 3 بجے اٹھ کے تہجد کو نکلنا، وہ 3 بجے اٹھ کے تہجد کو نکلنا، وہ تیز قدم رکھنا، وہ رفتار سے چلنا، بچنے کے لیے بھیڑ سے وہ پہلے پہنچنا. بچنے کے لیے بھیڑ سے وہ پہلے پہنچنا، مسجد میں قدم رکھتے ہی وہ دل کا سنبھلنا، کوشش سے نمازوں کا وہ دیوان میں پڑھنا، کوشش سے نمازوں کا وہ دیوان میں پڑھنا، تاخیر کی صورت میں ادا صحن میں کرنا، پھر خانہ کعبہ کے طوافوں کے وہ پھیرے، پھر خانہ کعبہ کے طوافوں کے وہ پھیرے، وہ ہونٹوں پہ اللہ کے کلموں کے وہ ڈیرے، اور وہ بوسہ اسود کے لیے دل کا مچلنا، وہ بوسہ اسود کے لیے دل کا مچلنا، اور چوم کے اسود کو وہ دھڑکن کا سنبھلنا، پینا وہ شکم بھر کے حرم پاک میں زمزم، پینا وہ شکم بھر کے حرم پاک میں زمزم، پھر خانہ کعبہ کی طرف دیکھنا پرنم. کہاں میں کہاں یہ عطا. پینا وہ شکم بھر کے حرم پاک میں زمزم، پھر خانہ کعبہ کی طرف دیکھنا پرنم، اور دیکھ کے کعبہ کو وہ 2 ہاتھ اٹھانا، اور دیکھ کے کعبہ کو وہ 2 ہاتھ اٹھانا، اللہ کی رحمت کو وہاں جوش میں لانا، دعا مانگتے ہوئے گنتی سے لگانا وہ صفا مروہ کے چکر، گنتی سے لگانا وہ صفا مروہ کے چکر، اور دھیان میں رکھنا کہیں ہو جائے نہ گڑبڑ. ساتھ لگانے ہیں نا. پھر حلق کرانے کو وہ حجام سے ملنا، جو بال اترواتے ہیں، پھر حلق کرانے کو وہ حجام سے ملنا، اور 15 ریالوں کی وہ اجرت پہ بحثنا. میں نے اس کو کہا، میں نے کہا یار 15 ریال خدا کے لیے یار، پاکستانی میرے بھائیوں، اب مہمان ہے یار تم لوگوں کے، اور پردیسی ہیں، اتنے پیسے تھوڑا رحم کریں. کچھ تو میں نے کہا کرم کرو یار، مہربانی کرو. 15 سب نے، سارے دکانداروں نے رکھا ہوا تھا. پھر حلق کرانے کے وہ حجام سے ملنا، اور 15 ریالوں کی وہ اجرت پہ بحثنا، پھر چھت پہ چلے جانا وہ کرنے کو نظارہ، پھر چھت پہ چلے جانا وہ کرنے کو نظارہ، خوش ہونا کہ اللہ کا گھر کتنا ہے پیارا. واہ. میرے بے ساختہ یقین کیجئے میرے منہ سے نکلا، میں نے کہا یا اللہ تیرا کار بہت سونا ہے، بہت خوبصورت مسجد الحرام ہے. پھر چھت پہ چلے جانا وہ کرنے کو نظارہ، خوش ہونا کہ اللہ کا گھر کتنا ہے پیارا. مکہ کی وہ سڑکوں پہ نکل جانا صبح دم، مکہ کی وہ سڑکوں پہ نکل جانا صبح دم، حسرت سے وہ لوگوں کی طرف دیکھنا پہم کہ یار یہ لوگ یہاں رہتے ہیں کتنے خوش نصیب ہیں. وہ قیمہ مٹر لے کے وہاں ناشتہ کرنا، وہ قیمہ مٹر لے کے وہاں ناشتہ کرنا، زمزم سے بھری بوتلیں ہاتھوں میں پکڑنا، اور ہاتھوں کے اشاروں سے خریداریاں کرنا. بولی جو نہیں آتی ان کی، ہاتھوں کے اشاروں سے خریداریاں کرنا، قیمت و ریالوں میں ادا کرنے سے ڈرنا، قیمت و ریالوں میں ادا کرنے سے ڈرنا. وہ وقت گزر جانے کے احساس کی شدت محسوس مجھے ہوتی ہے وہ آج بھی حدت ہے، عالم ہستی کا یہ انمول خزانہ، اللہ کرے ہو یہ کبھی مجھ سے جدا نہ. کیا کیا نہ مجھے یاد یہاں آتا ہے اشر، کیا کیا نہ مجھے یاد یہاں آتا ہے اشر، دکھلا دے ہر ایک شخص کو یہ اس کا مقدر. بہت خوب بشر صاحب، کیا کہنے، منظر کشی کر دی آپ نے. منظر کشی میں نے پھر اسی طرح سے مسجد نبوی کی میں نے کی، اسی طرح یہ سارے سلسلے. بہت خوب بہت خوب. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کیسے ایز این انکم ٹیکس آفیسر اپنی سروسز پرووائڈ کر رہے تھے، ساتھ ہی ساتھ لکھنے لکھانے کو اور شعر و شاعری کا سلسلہ بھی چل رہا تھا، لیکن اس چیز کو، اس سائڈ کو کیوں سائڈ پر کر دیا، اس پر ہم بات کریں گے. لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक जी, आप देख रहे हैं रूही एट 10। ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं अपने शो में। सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद हुसैन कांजू साहब, डेंटिस्ट हैं, और हमारे डेंटल जो भी हमारा सारा सिस्टम है, ओरल हाइजीन है, इसके हवाले से हम बात कर रहे हैं। पहले बात हुई ओरल कैंसर से रिलेटेड, और उसके बाद हम बात कर रहे थे क्रैक टूथ, और उसके बाद हम डिस्कशन को लेकर गए ब्रेसेस की जानिब। ब्रेसेस लगाए क्यों जाते हैं ये तो आपने एक्सप्लेन कर दिया, बड़ा ब्रीफली क्लैरिटी के साथ हमें एक्सप्लेन कर दिया। लेकिन ब्रेसेस लगाने के बाद क्या कोई इशू सामने आ सकते हैं? अगर कोई प्रॉब्लम आ सकती है तो वो कौन सी होगी मोस्ट कॉमन? सबसे पहले इसमें इंपॉर्टेंट बात ये है कि ब्रेसेस किस उम्र में लगाने चाहिए। ठीक है, ये अक्सर हमसे मरीज जो है ना ये बात पूछते हैं, तो एज अर्ली एज पॉसिबल जो है ना आप इसको लगवाएं। जैसे ही दूध के दांत गिरते हैं, कंप्लीट होते हैं, पक्के दांत आ जाते हैं, ठीक है, तो वो एज होती है 11-12 साल। तो ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन है हमारे से कि हमसे होता है, पेशेंट पूछते हैं कि हमें कब ये ट्रीटमेंट कराना चाहिए। सबसे पहले तो ये क्लियर करें कि 11 से 12 साल में आप इसको लगवा लें, जिनके दांत टेढ़े हैं, ताकि वो फर्दर जो है ना वो कॉम्प्लिकेशन की तरफ न जाए। ठीक है, एज अर्ली एज पॉसिबल लगवाएं। वैसे हम ये रिकमेंड करते हैं कि जैसे बच्चों के दांत परमानेंट आने शुरू होते हैं, पहले दूध के दांत होते हैं, वो 6-7 साल की उम्र में गिरना शुरू होते हैं, सबसे पहले फ्रंट पे गिरते हैं। जैसे वो पक्के दांत आना शुरू होते हैं तो हम उनको रिकमेंड करते हैं कि आप उनको पहला चेकअप तब करवाएं, ताकि आप उसको असेस कर लें कि फ्यूचर में इसको क्या क्या नीड हो सकती है। ठीक, दांतों के हवाले से, दांत टाइमली इसके गिर रहे हैं नहीं गिर रहे, क्योंकि कई इसमें मसले आते हैं जो लोग बताते हैं आके कि टाइमली दांत नहीं गिर के डबल हो गए हैं, ठीक है, उनको फिर निकलवाना पड़ता है। तो इसको 6-7 साल की उम्र में एक दफा चेक करा देना चाहिए। ठीक है, फिर अगर कोई डॉक्टर रिकमेंड करे कि आप इसको फॉलो अप पे रखें तो वो कराते रहें। ओके, हाँ, और ट्रीटमेंट के लिए कि हम 11-12 साल की एज में जो है ना अगर किसी को फिक्स लगने हैं ब्रेसेस तो वो लगा देते हैं, रिमूवल लगने हैं तो वो लगा देते हैं। फिर ट्रीटमेंट इसका थोड़ा सा लेंथी होता है। लेंथ इस तरह से होता है क्योंकि हम बड़ी स्लो मूवमेंट्स करवाते हैं। जो तारे लगाते हैं दांतों को आहिस्ता आहिस्ता हड्डी के अंदर मूव कराना होता है। अगर ज्यादा प्रेशर लगाएं, ज्यादा फोर्स लगाएं तो उसमें दांतों में मोबिलिटी आने का डर होता है, या समटाइम मूव भी नहीं करते। तो एक खास एक फोर्स होती है दांतों को लगाई जाती है, उससे दांत मूव करते हैं। तो इसमें टाइम 1.5-2 साल जो है ना एवरेज टाइम होता है। ठीक है, सही है। हाँ, इस दौरान थोड़ी सी उसमें प्रिकॉशंस करनी पड़ती हैं। हाँ, जैसे आपको चीजों का ख्याल रखना होता है, खाना खाते हुए। जैसे मुंह के अंदर हमने तारें लगाई हुई हैं, ब्रेस लगाए हुए हैं, वो एक गम के साथ हमने चिपकाए होते हैं, तो हम सख्त चीजों से जैसे मना करते हैं। पहले तो हम ये एडवाइस कर रहे होते हैं आप सख्त चीजें खाएं, लेकिन जब ये ट्रीटमेंट होता है तो उसमें सख्त चीजों से मना करते हैं कि सख्त चीजें न खाएं। सख्त चीजें खाएं खुदा न खास्ता तो वो डैमेज होंगी, तारें डैमेज होंगी, ब्रेसेस उतरेंगे, ठीक है, अपनी जगह से उखड़ जाएंगे, तो वो ट्रीटमेंट में जरा मसला आएगा। तो सख्त चीजों से हम मना करते हैं। अगर कोई बच्चा उसमें एहतियात नहीं करता तो उसको थोड़ा सा मसाइल का सामना होता है। अदरवाइज ये इतना कोई मुश्किल काम नहीं है, कोई भी बच्चा लगवा सकता है। ये ज्यादातर पेनलेस ही होता है। ओके, पेनलेस होता है। हाँ, पेनलेस होता है। थोड़ी सी अगर केयर करेगा बच्चा तो इसमें कोई मसला नहीं होता। और अगर केयर ना की गई तो मजीद कॉम्प्लिकेशंस डेवलप हो सकते हैं। केयर नहीं करेगा तो उसके मतलब सफाई नहीं करेगा, अब तारें लगी हुई है मुंह के अंदर, ग़िज़ा भी फंसेगी, उसको टाइमली साफ नहीं करेगा तो वो प्लाक बनेगा, फिर उसमें गम्स खराब होंगे, दांतों पे कीड़ा लगेगा, निशान पड़ेंगे, तो ये कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। दांत मतलब अल्टीमेटली कमजोर भी हो जाते हैं अगर ज्यादा केयर ना की जाए। तो इसमें बस सिर्फ केयर करनी होती है, अदरवाइज ये ट्रीटमेंट आराम से हो सकता है। ठीक है, अशर साहब, आपने अभी हमसे डिस्कस कर रहे थे कि आप इनकम टैक्स ऑफिसर अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे थे। इनकम टैक्स के हवाले से एक आम आदमी को कितनी नॉलेज होनी चाहिए, क्या बेसिक चीजें मालूम होनी चाहिए? देखिए, इनकम टैक्स के हवाले से तो हर शख्स को उसके मुतालिक अवेयरनेस होनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान, हमारा दीन ये कहता है कि अल्लाह की मानो, उसके रसूल की मानो और अपने हुक्मरान की मानो। बिल्कुल ठीक है ना। अब हुक्मरान ने कुछ सोचकर ही ये एक सिस्टम दिया है ना टैक्सेशन का। देखिए, आपने बहुत से लोग कहते हैं कि हज भी जब ज़कात दे देते हैं, उशर दे देते हैं, तो उसके बाद फिर ये टैक्सेशन काहे की। हाँ। देखिए, वो हज और उसके बाद जो ज़कात है, उशर है, उसके लिए तो ये है कि आप खुद लोगों को तलाश करें और उनके जरूरतमंदों को, अपने खानदान के लोगों से आप शुरू करें, हमसायों से, सब लोगों को दें। ठीक है, उनके घर चलते हैं और सारा कुछ सिलसिला होता है। गवर्नमेंट लेवल पर भी ज़कात यकीनी तौर के ऊपर इकट्ठी की जाती है, लेकिन मौजूदा दौर में ना आप ये देखिए कि जिंदगी गुजारने के लिए मुआशरती बहुत जरूरतें बहुत ज्यादा हैं। उसके लिए फिर जरूरी है कि ये देखें, मतलब सड़कें बननी होती हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बनने होते हैं, हॉस्पिटल्स बनने होते हैं और दीगर सहूलतें देनी होती हैं अवाम को।
रेलवे स्टेशन हैं, दीगर सारे जो गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, उसके लिए जरूरी है कि वो कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन ऐसे लोगों से जो अहले सरवत हैं, जिनकी आमदनी इस काबिल है कि उसमें से वो कुछ ना कुछ तो कंट्रीब्यूट करें ना। हमारे मुल्क में सबसे बढ़कर हमारी फौजें हैं, हमारे पुलिस का डिपार्टमेंट है, हमारे मुहाफिज हैं, वो लोग जो अपनी नींदें कुर्बान करते हैं, हेल्थ डिपार्टमेंट है, सबसे बड़ा हेल्थ डिपार्टमेंट है, एजुकेशन, जैसे मैंने अर्ज किया, इस सब को मेंटेन करने के लिए टैक्सेशन की जरूरत होती है। वो फिर पब्लिक के उसके मुताबिक, आमदनी के मुताबिक उसके ऊपर टैक्सेशन रखी जाती है। हमारे मुल्क में ऐसा है कि इंडिविजुअल कोई एक शख्स है, कोई बिजनेस करता है, तो बिजनेस के तमाम अखराजात उसकी शॉप के वो निकाल देने के बाद जो साफी इनकम बचती है, उस इनकम में से भी 4 लाख रुपया बुनियादी एग्जेम्पशन है, इस्तिस्ना है, उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं है। 4 लाख से जब वो बढ़ता है तो फिर के ऊपर वो टैक्सेशन उसकी शुरू होती है। 6 लाख तक 5% है, 6 से 10 तक, इस तरह से उसके फिर रेट्स बढ़ते हैं। इसी तरह से जो सैलरीड क्लास है, जो तनख्वाहदार तबका है, उनके 6 लाख रुपए बुनियादी एग्जेम्पशन है, उसके बाद टैक्स उनका शुरू होता है। उससे पहले नहीं है कि आपने 1 रुपए से टैक्स देना नहीं शुरू कर देना है। वो बुनियादी एग्जेम्पशन आपके निकलने के बाद बाकी जो पैसे बचते हैं उसके ऊपर आपने टैक्स देना है। तो इस वजह से ये टैक्सेशन मैं ये समझता हूँ जरूरी है, और हर शख्स को पता होना चाहिए कि वो देखे ना, उसकी आमदनी है, उसने मेहनत से पैसा कमाया, अब वो निकल रहा है, वो टैक्स की सूरत में निकल रहा है, या किसी बीमारी की सूरत में, या किसी और इलाज के लिए, या किसी और, उसको चाहिए कि वो उसको ऊपर पूरी तरह से उसको अवेयरनेस हो, उसको पता हो कैसे जा रहा है, सही जाना चाहिए। इस हवाले से मैं ये समझता हूँ कि उसको पता होना चाहिए कि टैक्सेशन मेरे ऊपर किस तरह से हो रही है, कैसे हो रही है, और उसके लिए फिर एक्सपर्ट्स भी होते हैं, जो लॉयर्स होते हैं। जैसे मैं अब ये काम कर रहा हूँ, तो जिनको कवानीन का, लेटेस्ट कवानीन के मुतालिक तो पब्लिक को इतनी अवेयरनेस नहीं होती ना, तो वो फिर उसके लिए जरूरी है कि किसी एक्सपर्ट के पास जाया जाए, किसी वकील के पास जाया जाए, वो थोड़ी सी अपनी फीस लेता है और आपका काम सही तरीके के साथ कर देता है। ठीक है, तो ये हाँ, अभी ब्रेक पर जाने से पहले हम आपसे ये जिक्र कर रहे थे कि आप इनकम टैक्स ऑफिसर के तौर पर काम कर रहे थे, और साथ ही साथ ये सिलसिला भी चल रहा था, तो आपने मैनेज कैसे किया? देखिए, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ही होता है। मैं तो हमेशा ये कहता हूँ महजबीन कि मैंने अपने डिपार्टमेंट से ही जिंदगी गुजारने का तरीका सीखा। हमारे ऑफिसर्स, आप यकीन कीजिए, इतने हलीम, इतने अच्छे, इतने नफीस और इतने कोऑपरेटिव है, मेहरबान है। अब रीजनल टैक्स ऑफिस मुल्तान के जो चीफ कमिश्नर है इस वक्त आबिद रजा बुगला साहब हैं, फिर बहादुर अली शाह साहब हमारे कमिश्नर, फिर जुबैर बिलाल साहब हमारे डायरेक्टर हैं I&I के, फिर हमारे कैप्टन जासिर अली खान हैं कमिश्नर, और मैडम जाहिदा जो हैं वो हमारी कमिश्नर हैं। आप यकीन कीजिए कि इतने बड़े ऑफिसर्स होने के बावजूद हम लोग उनसे ऐसे बात कर लेते हैं कि जैसे बहन भाई बात करते हैं आपस में। फ्रेंडली एनवायरनमेंट, इतनी फ्रेंडली एनवायरनमेंट दे रखी है। और आबिद रजा बुगला साहब तो खास तौर से खुसूसी तौर पर ख्याल रखते हैं अपने तमाम सबॉर्डिनेट्स का, उनकी सहूलतों का ख्याल रखते हैं, उनके जो भी मसाइल होते हैं, वो एडमिन के मसाइल होते हैं, वो उनको हल करने की कोशिश करते हैं। देखिए, मकसद असल ये है कि इल्म हासिल करो और फिर उसको फैलाओ और लोगों की खिदमत करो। बिल्कुल, एग्जैक्टली। मेरा मोटिव महजमी हमेशा से ये रहा कि पहले सीखो और फिर उसको तकसीम करो और सिखाओ। अब मैंने डिपार्टमेंट में सर्विस की और इंस्पेक्टर मैं रहा एक लंबे अरसे तक, फिर उसके बाद ऑफिसर हुआ, मुझे ऑफिसर बना दिया गया। तो फिर मैंने काम किया, फिर मैंने ये देखा कि मेरे पास जो है वक्त बहुत ज्यादा होता है, और स्टाफ है, काम करने वाले वो हैं सारे, मुझे कमरा मिल गया, बार नाम लिख दिया, बेल मिल गई, सब कुछ हो गया। लेकिन मेरे पास, मैं चाहता था कि यार कि एक और तरीका भी होना चाहिए कि मैं लोगों की ज्यादा इससे बेहतर खिदमत कर सकूं। इल्म में टैक्सेशन के हवाले से अल्लाह ताला ने मुझे काफी इल्म अता कर दिया था। तो फिर मैंने अपने घरेलू हालात को भी देखा, और फिर मैंने डिपार्टमेंट वक्त से पहले छोड़ दिया। वक्त से पहले छोड़ दिया? जी हाँ। मेरी रिटायरमेंट महजबी बनती थी 2024 में। ओके। लेकिन मैंने 1 जनवरी 2020 को, यानी 5 साल कबल मैंने डिपार्टमेंट छोड़ दिया। छोड़ा मुलाजमत के हवाले से, वैसे डिपार्टमेंट को नहीं छोड़ा मैंने। मेरी यकीन कीजिए, मैं रूहानी तौर पर महकमे से बहुत मोहब्बत करता हूँ। मेरे तमाम ऑफिसर, मेरे स्टाफ के दीगर लोग हैं, मुझे उन लोगों के साथ बहुत बड़ी खुशी होती है। और मेरे चैम्बर में मैंने जब वकालत का ऑफिस बनाया है, बोस्टन रोड पर है, तो वो जनाब मेरे डिपार्टमेंट का अगर कोई ऑफिसर या कोई दोस्त मिलने के लिए मुझे आता तो मुझे सबसे ज्यादा खुशी होती है। यानी ताल्लुक कायम है? ताल्लुक मेरा कायम है। ये बड़ी अच्छी बात है। मैंने उसको नहीं खत्म किया। बहुत अच्छी बात है। आपका बहुत शुक्रिया अशर हसन कामरान साहब, बहुत सारी अच्छी चीजें आपने ऐड की और आपने अपना सफर की जो कहानी सुनाई है, बहुत अच्छा लगा। और अभी जो आप काम कर रहे हैं, तो फिर से मुबारकबाद आपको आपकी किताब के लिए। बात करके
आपका, रूही का, हैदर का, आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका बहुत इतना शुक्रिया। ख्याल रखते हैं आप लोग, यकीन कीजिए, और मेरी दिल से दुआएं निकलती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस चैनल को मजीद तरक्की अता फरमाए। आमीन इलाही आमीन। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आबिद हुसैन कांजू साहब, आपका बहुत बहुत Thank you शुक्रिया। so much, बहुत आपने- अच्छा टाइम गुजरा। और एंड पर बस एक छोटा सा पैगाम दे दें, ओरल हाइजीन से रिलेटेड लोग किन किन चीजों का ख्याल रख सकते हैं और रखना भी चाहिए। इस पे एक छोटा सा काम कर लें कि पेशेंट जो है ना अपना सुबह शाम ब्रश करें 2 टाइम। ब्रश कैसे किया जाए? मैं जो है ना बहुत जो फोकस करता हूँ अपने हर क्लाइंट को कि वो रात को जो है ना मिस ना करें कभी। ठीक है, ब्रश करने का तरीका? ब्रश करने का सही तरीका ये होता है कि अब मेरे पास यहाँ पे इस टाइम मॉडल नहीं है, आमतौर पे लोग जो है ना ऐसे साइडवेज जो है ना वो ब्रश करते हैं, तो ऐसे ब्रश को ना ऊपर से नीचे ज्यादातर हमें करना चाहिए। इस तरह मूवमेंट दें कि मसूड़े पे ब्रश को रखें और उसको नीचे लेकर आए, नीचे वाले दांतों को नीचे रखें, ब्रश को मसूड़ों पे और उसको ऊपर लेके जाएं। तो इस तरह ऊपर नीचे करके जो है ना वो दांत ज्यादा साफ होते हैं। फिर अंदर से भी दांत को वैसे साफ करना है, जो अंदर वाली सरफेस है, और जहां भी दांत मिलते हैं उनको भी साफ करना है। तो ये अगर सारा सही तरह ब्रश करेंगे तो 3 से 4 मिनट कम से कम लगते हैं। ओके। अगर कोई रात को सोने से पहले ब्रश करता है, मैंने देखा कि उसके दांत इतने जल्दी खराब नहीं होते। दूसरे नंबर पे अगर आप बहुत फ्रीक्वेंटली विजिट नहीं कर सकते डेंटिस्ट को, तो कम से कम साल में 1 दफा जरूर चेकअप कराएं। साल में 1 दफा? 1 दफा। अगर आप ब्रश अच्छा कर लेते हैं, 2 टाइम ब्रश करते हैं, स्पेशली रात को ख्याल रख रहे हैं, साल में 1 दफा चेक करा लेते हैं, तो आप बड़े मसलों से बच जाते हैं। क्योंकि जितना ये डिले होता जाता है ट्रीटमेंट, उतना ये फिर इसमें कॉस्ट भी बढ़ती जाती है, इसमें प्रोसीजर्स बढ़ते जाते हैं, कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाती हैं। कॉम्प्लिकेशन बढ़ेंगी तो प्रोसीजर भी ज्यादा होंगे तो कॉस्ट भी बढ़ेगी। ठीक है, तो इस पॉसिबल करें। थैंक यू सो मच। उम्मीद करते हैं आपका वक्त यहाँ पर अच्छा गुजरा होगा, क्योंकि हमारा टाइम भी आपके साथ बहुत अच्छा गुजरा। इसी के साथ इख्तिताम होता है आज के प्रोग्राम का। आपसे मुलाकात होगी कल ठीक 10 बजे। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखें, एहतियात करें। महाजबीन आबिद को इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।